गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आज अपने इस प्रोग्राम के आगाज़ में हम आपको एक ऐसा ज़बरदस्त कहानी तो नहीं कहूँगा, हकीकत पर मबनी वो चीज़ है, वो वाक़या है, लेकिन अगर उसको जब मैं आपको सुनाऊंगा तो आपको लगेगा ऐसे जैसे किसी बहुत ही हॉलीवुड किसी एक्शन मूवी का वो सीन सिनेमैटिक सी सारी जैसे कि बड़ी सिचुएशन फिल्मी कहानी है। लेकिन ये कहानी फिल्मी नहीं है, इसका हकीकत से ताल्लुक़ है और बराह रास्त इसका ताल्लुक़ हमारे इदारों से है, हमारे ISI से है। वैसे तो कहा जाता है कि जो हमारी जो ISI है दुनिया में जो बेहतरीन सिक्योरिटी एजेंसीज हैं, इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, उनमें शुमार होता है, तो वैसे ही नहीं होता। दुनिया ISI की इन चीज़ों को मानती है, ISI की जो इस हवाले से जो महारत है उसको तस्लीम करती है। अच्छा, हुआ ये है, शंबे नाम का एक बलोच दहशतगर्द था, ठीक है, जिसका नाम था गुलजार इमाम उर्फ शंबे। ये बहुत अरसे से दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्विस था, हमसाया मुल्क में ये क़याम पजीर था और बहुत देर से इसकी रैकी की जा रही थी, क्योंकि इसने बलोच लिबरेशन आर्मी के साथ मिला, फिर उसके बाद अपनी इसने बलोच जो नौजवान थे उनको वर्गलाया और 7,000 नौजवानों की इसने जहन साजी की, उनको दहशतगर्दों का एक जत्था बनाया। बिल्कुल। और अब ISI ने 12,000 घंटे, मतलब छोटा लफ्ज नहीं, 12,000 घंटे का तवील ऑपरेशन करके उसके बाद उसको हिरासत में लिया है। तकरीबन कोई 11 ममालिक के अंदर 1400 ISI के जो अंडर कवर ऑफिसर्स थे उन्होंने मुख्तलिफ जाली किस्म के दस्तावेज़ात तैयार की। कभी उसको ज़मीनी रास्ते का सफ़र करवाया, कभी बहरी रास्ते का सफ़र करवाया और कभी फ़ज़ाई रास्ते से उसको सफ़र करवाया। मुख्तलिफ ममालिक में, मुख्तलिफ किस्म के ममालिक से मुख्तलिफ रास्तों से होते हुए उसे लेकर गए, थर्ड कंट्री में जाके उसे जाकर अरेस्ट किया और उसके बाद उसे वापस वतन लेकर आए, पाकिस्तान लेकर आए। और उसका जो दूसरा भाई है वो जो खुदकुश हमले होते हैं ना उसका एक्सपर्ट था, खुदकुश बमबार में वो तो ऑलरेडी पहले मारा जा चुका था। लेकिन ये 7,000 जो नौजवान थे उन पर मबनी इसने फ़ौज तैयार की थी जो कि बगावत पर उकसाते थे, अपने ही फ़ौज के ख़िलाफ़, पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़ बगावत पर ये लोग उकसाते थे। अब जब उसे गिरफ़्तार किया गया ना तो उसका बयान जो सामने आया, उसने कहा मैं शर्मिंदा हूँ, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, जो कुछ भी मैंने किया मैं उस पर माफ़ी मांगता हूँ। अब तो बड़े कुछ एतराफ़ करेगा, अब तो शर्मिंदा भी होगा, पछताएगा भी। लेकिन ये हमारे इदारों को, हमारी ISI को सलाम है इस बात पर कि उन्होंने एक ऐसे दहशतगर्द को पकड़ा जो सिर्फ ना सिर्फ पाकिस्तान को मतलूब था बल्कि पाकिस्तान में ख़ासतौर पे बलूचिस्तान में बहुत ही दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्विस था। अब सोच सकते हैं कि 1 साल से ज़्यादा ये इंटेलिजेंस ऑपरेशन चला है, 393 दिन पर, 393 डेज पर जो था, ये डेज पर ये मुश्तमिल था ये ऑपरेशन जिसकी हम बात कर रहे हैं। और उसके बाद फाइनली अच्छी बात यह है कि ये गुलजार शंबे को गिरफ्तार तो कर लिया गया और फिर उसे सही सलामत वापस भी लाया गया ताकि इससे मजीद इंफॉर्मेशन ली जा सके कि बाकी बलूचिस्तान के अंदर ये क्या क्या कार्रवाइयाँ कर चुके हैं, मजीद किन से इत्तेहाद में है। अच्छा, इनको फंडिंग कहाँ से मिलती थी? दहशतगर्दों का नेक्सस कहीं ना कहीं जोड़ कर जो है ना वो भारत से ताने बाने मिलते हैं जाके, और ये बलूचिस्तान के अमन के हवाले से बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। और दूसरी चीज़ ये है कि ऐसे दहशतगर्दों को पकड़कर सामने लाना चाहिए, ऐसे किरदारों को बेनकाब करना चाहिए जो हमारे जो बलोच नौजवान हैं, जिनकी ये जहन साजी करते हैं, जिनको ये वर्गलाते हैं, तो कम से कम उनको पैगाम दिया जाए कि ऐसे लोगों के हाथों में ना खेलें जो कि अपने ही मुल्क का हम ताराज करने में लगे हैं और ऐसी दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्विस होते हैं। और ऐसे लोगों को भी फिर एहसास होता है ना जब कि हमने गलती की है। अब जाहिर है जब पकड़ा गया है और दूध का दूध पानी का पानी हो गया है और अब जो है वो कह रहा है कि मुज़ाकरात से बात होनी चाहिए है, टेबल टॉक की तरफ आना चाहिए है, हमें शिद्दत पसंदी की तरफ नहीं आना चाहिए है, हम दहशत गर्दी करते थे वो गलत थे। तो मुझे लगता है कि जो बाकी लोग हैं ना उनको इबरत पकड़नी चाहिए है कि अगर 1 साल से ज़्यादा टाइम लगाकर इस शख्स को गिरफ्तार किया है और उसके बाद एट दी एंड पता नहीं कितनी हर्डल्स, देखो दर दर की ठोकरें खाना, कभी किसी मुल्क में जाके रहना, कभी किसी मुल्क में जाके रहना, लेकिन उसके बाद जब वापस वतन आया है ठोकरें खाने के बाद तो उसने भी फाइनली यही कहा है कि हमें टेबल टॉक की तरफ आना चाहिए है, हमें मुज़ाकरात की तरफ आना चाहिए है, मैं गलत रास्ते पर था, एटलीस्ट उसने एडमिट किया है, ये अच्छी बात है। और दूसरी जानिब हमारी जो हुकूमत है उसको भी चाहिए, और इससे हवाले से चंद दर्जे से बड़े ज़बरदस्त इनिशिएटिव लिए हैं हमारी गवर्नमेंट ने कि जो बलोच लोग हैं जिनके पास वहाँ पे तालीम के वसाइल कम है, जो हमारे बलोचिस्तान के भाई हैं,
خصوصاً کوٹا ان کے لیے مختص کیا گیا، ان کے لیے کوٹا مختص کیا گیا پنجاب یونیورسٹی میں اور ڈیفرنٹ جو یونیورسٹیز ہیں، تاکہ ان کو کہیں بھی احساس محرومی کا شبہ نہ ہو. تو ایسے اقدام کرنے سے یہ جو دہشت گردانہ کارروائیاں ہیں اور یہ جو بھارت جو یہاں پہ اپنا گھناؤنا کھیل کھیل رہا ہے تو ان کا کلا کما ہوتا ہے جب ان لوگوں کو حقوق دیے جاتے ہیں. بلوچستان کے اندر کور کمانڈر بلوچستان یہ جو عمران خان اب جنہیں ڈرٹی ہیری کہہ رہے ہیں فیصل نصیر صاحب، ان کی بڑی خدمات ہے. اگر آپ دیکھیں تو ان کو اسی پر تمغہ جرأت بھی دیا گیا تھا کہ انہوں نے یہاں پر دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے بلوچستان کے اندر بہت زیادہ کام کیا تھا. تو ہمارے جو انٹیلیجنس ادارے ہیں، ہماری جو فوج ہے، میں کہتی ہوں ہیٹس آف ٹو دیم کہ جنہوں نے اتنا گرینڈ آپریشن کیا ہے. اور یہ اپنی نوعیت کا پاکستان کا یہ پہلا آپریشن اور پوری دنیا کے اندر یہ سیکنڈ آپریشن ہے جو کہ کسی فوج نے کیا ہے. حقیقت عام طور پر ایسے کردار جو ہے نا ڈرامہ اور موویز میں دیکھنے کو ملتے ہیں. یہ پوری دنیا میں سیکنڈ دوسرا ایسا آپریشن ہے جو کیا گیا ہے اور پاکستان میں یہ فرسٹ ٹائم کیا گیا. خیر اب آگے بڑھتے ہیں، ذرا سیاسی منظرنامے پر بات کریں تو پاکستان تحریک انصاف جتنا آج مشکلات کا شکار ہے ماضی میں وہ نہیں ہو سکتا. یہ جو 9 مئی کا واقعہ ہے، 9 مئی کا سانحہ ہے، جو پی ٹی آئی سے یہ غلطی ہوئی، بلنڈر ہوا، جو کچھ بھی ہوا، لیکن پی ٹی آئی کی پوری سیاست عمران خان صاحب کی جتنی بھی 25-26 سالہ سٹرگل ہے اس کو لے کر یعنی کہ ڈبو دیا ہے اس کو. اور خاص طور پہ آپ یہ دیکھیں کہ کتنے بڑے بڑے نام، مثلا ایسے پاکستان تحریک انصاف کے نام جو پاکستان تحریک انصاف کا فیس تھے، فیاض الحسن چوہان صاحب جو پی ٹی آئی کو اس طرح ڈیفینڈ کرتے تھے کہ پتہ لگتا تھا کہ شاید یہ اگر سارے چھوڑ بھی گئے تو عمران خان صاحب کے ساتھ آخری ساتھی ہوں گے. پھر اس کے بعد مسرت جمشید چیمہ، پھر جمشید چیمہ، شیری مزاری صاحبہ نے کل پریس کانفرنس کی. ایک طویل فہرست ہے، فہرست تو ہے لمبی، لیکن جو سب سے زیادہ چونکا دینے والے ہیں نا وہ فیاض الحسن چوہان صاحب نے جو الزامات، کسی نے معافی نہیں مانگنی ہے تو انہوں نے الزامات لگائے. پھر جو انہوں نے عاطف خان کو بولا ہے کہ ٹویٹ کرے، انہوں نے یہ بھی بولا کہ عمران خان نے کہا عاطف خان کو کہ آپ ٹویٹ کریں مولانا فضل الرحمان کو مخاطب کرتے ہوئے کہ ہم تمہارے مدرسوں کو نہیں چھوڑیں گے. یہ بڑا الارمنگ تھا کہ مطلب آپ کیا تعلیم درس گاہوں پر اٹیک کریں گے، اس طرح کا کوئی بیانیہ بنانے جا رہے تھے. دوسری فیاض چوہان صاحب کی یہ پریس کانفرنس دیکھ کے مجھے دکھ اس چیز کا ہوا ہے کہ انسان کو کم از کم اتنا کم ظرف نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ کو اختلاف ہے اور یقیناً مذمت کی ہے، سب نے سختی سے مذمت کرنی چاہیے. کسی بھی طرح سے جو 9 مئی کا عمل ہوا اس کو جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا، لیکن آپ راہیں جدا کریں. لیکن اب اس مشکل موقع پر آ کے جہاں پر آپ ایک طرف اس طرح کھل کے ڈیفینڈ کرتے تھے اور اب پرانے راز اگل رہے ہیں، ایسی چیزیں کہہ رہے ہیں، میرا خیال ہے کہ یہ چیز جو ہے نا تھوڑی سی غیر مناسب. شہباز گل نے جب کسٹڈی میں تھے تب انہوں نے عمران خان اور ان کی اہلیہ کے بارے میں جو کچھ بھی ریکارڈ کیا تھا اور جو کچھ بھی باتیں بتائی تھی، انہوں نے بھی راز اگلے تھے جب وہ کسٹڈی میں آئے تھے پولیس کی. لیکن سرے محفل آ کر اس طرح کرنا اور جب مشکل وقت ہو اپنی پارٹی پر چھوڑنا تو ٹھیک ہے، آپ کو چھوڑنا چاہیے. جو عمل ہوا ہے اس کو ہم ہر طرح سے اس کی مذمت کرتے ہیں، لیکن اس طریقے سے آ کے پھر آپ پرانی باتیں بھی ان کا بھی تذکرہ کرنا تو میرا خیال ہے کہ یہ عمران خان کا ٹویٹ کل کا بڑا اچھا تھا. کل عمران خان نے جو ٹویٹ کیا انہوں نے کہا زبردستی کی شادی جو ہے وہ تو میں نے سنی تھی، لیکن پی ٹی آئی کی زبردستی کی طلاقیں جو کروائی جا رہی ہیں نا یہ میں نے سنا ہے. یہ کل عمران خان صاحب کا ٹویٹ تھا. ہمارے پروگرام میں بھی ہم آلریڈی یہی چیز ڈسکس کر رہے ہیں کہ ابھی بہت سے جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں انہیں گرفتار کیا بھی جا رہا ہے، کوئی گرفتاری میں ہے بھی، لیکن اس کے بعد ایٹ دی اینڈ ایونچولی عمران خان پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ عمران خان اب آگے کیا ہوگا، مطلب فیوچر ان کا کیا ہوگا. یہ بہت سارے سوال ہیں. ان سوالوں کے جواب دینے کے لیے ہمارے ساتھ ہماری گیسٹ موجود ہیں، سینئر اینکر پرسن، اور آپ اکثر ان کو دیکھتے ہیں مختلف ویلاگز میں بھی. منصور علی خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ویلکم ٹو نیوز مارننگ. سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ پاکستان تحریک انصاف جو اتنے اہم لوگ الگ الگ ہو رہے ہیں، اپنی راہیں جدا کر رہے ہیں، چھوڑ کے جا رہے ہیں عمران خان صاحب کو، واٹس نیکسٹ آگے کیا ہوگا ان رہنماؤں کا بھی اور پی ٹی آئی کا بھی؟ دیکھیں فضا، میرے خیال میں دباؤ تو ہے، اس میں تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ دباؤ کتنا کو ڈالا گیا ہے. ابھی تک میری اطلاعات کے مطابق تقریباً 27 لوگ جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو جو مختلف ان کے رہنما ہیں وہ چھوڑ چکے ہیں. لیکن کتنا کو دباؤ تھا کہ جس کی وجہ سے چھوڑ گئے تھے، یا پھر ایکچولی وہ دروازے کے پاس ہی کھڑے ہوئے تھے اور کسی اپرچونٹی کا انتظار کر رہے تھے کہ ہمارے ہاتھ میں کوئی اپرچونٹی آئے اور اس کے بعد ہم نکل جائیں. عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی کو دیکھتے ہوئے کئی سیاستدان ان سے اختلاف کرنے کے باوجود، مثال کے طور پہ کل فیاض الحسن چوہان کی آپ پریس کانفرنس اٹھا کے دیکھ لیں، انہوں نے پچھلے 1 سال کے کتنے گلے شکوے نکالے ہیں. عمران خان صاحب کی بھی آنکھیں کھل گئی ہوں گی کہ اس کے دل میں میرے خلاف اتنی نفرت تھی، اس کو مجھ سے اتنے مسائل تھے.
تو 9 مئی کا ایک واقعہ ہوتا ہے, 15 تاریخ کو چوہان صاحب گرفتار ہوتے ہیں اور 23 تاریخ کو جو ہے پارٹی کو السلام علیکم کہہ دیتے ہیں وہ. تو اس میں سے کئی لوگ جو ہیں انہوں نے اپرچونٹی بھی دیکھی کہ اچھا یہ اچھا موقع ہے پارٹی سے نکلنے کا, اور ظاہری بات ہے کچھ لوگ جو ہیں وہ پریشر برداشت نہیں کر سکتے. اچھا منصور یہ بتائیے گا, ایک کے بعد ایک پی ٹی آئی رہنما کا اس طرح پارٹی کو چھوڑ کر جانا, خیر بات کہنا ان مشکل حالات میں, تو کیا پی ٹی آئی ان دھچکوں کو برداشت کر پائے گی یا نہیں؟ خیال میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے ہر گزرتا دن جو ہے وہ مشکل ہوتا جائے. کہ ابھی اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم اس پورے پروسیس کے کلائمیکس تک پہنچ گئے ہیں, یا جس طرح ایک پہاڑ ہوتا ہے آپ چڑھنا شروع کرتے ہیں تو پھر اس کی ایک پیک آتی ہے اور پیک کے بعد جو ہے دوبارہ اس کا ایک فال سٹارٹ ہوتا ہے, میرے خیال میں ابھی پیک نہیں آئی ہے, بلکہ میرے خیال میں تو پہاڑ کے ابھی آپ آدھے رستے میں بھی نہیں پہنچے ہیں. ابھی یہ رستہ بھی مزید کٹھن ہوگا, کیونکہ میرے پاس جو اطلاعات ہیں یہ ابھی تو بڑے ناموں میں سے اگر آپ اٹھا کے دیکھیں تو فیاض الحسن چوہان جو 3 دفعہ پنجاب حکومت کے ترجمان رہے, یا شیریں مزاری جو سابقہ فیڈرل منسٹر رہ چکی ہیں, ابھی تک صرف ان کے نام آئے ہیں, کچھ اور بہت بڑے نام آنے. خیبر پختونخوا سے ابھی کوئی زیادہ بڑے نام نہیں آئے ہیں. میں جو چند ناموں کے بارے میں سن رہا ہوں وہ صرف ایک نام نہیں ہے بلکہ دھڑے کے دھڑے ہیں جو شاید پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ دیں. اچھا منصور یہ بتائیے گا, پہلے تو یہ شنید تھی الگ ایسے صرف مائنس عمران خان فارمولے پر عمل ہو رہا ہے, لیکن جو صورتحال ہے اس سے تو لگ ایسا رہا ہے یہ مائنس عمران نہیں مائنس پی ٹی آئی فارمولہ ہے جس پہ عمل ہو رہا ہے. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں میرے خیال میں ظاہری بات ہے, اگر ایک وجہت, اگر ایک بادشاہ جو ہے وہ بادشاہت کرتا ہے اپنے وزیروں کے ذریعے, اپنی فوج کے ذریعے, اگر فوج کا سپہ سالار, اگر اس کا وزیر داخلہ, اس کا وزیر خارجہ, اس کا وزیر محنت یا وزیر تعلیم, سب کو ہی آپ اس کے دربار سے نکال دیں, تو جس طرح وہ ایک 9 رتن تھے نا, تو اگر 9 رتن اگر آپ دربار میں سے نکال دیں تو بادشاہ کی بادشاہت جو ہے اس پہ بہت زیادہ اثر پڑتا ہے. تو میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ عمران خان صاحب یا تحریک انصاف اس سے کمزور ہوگی, لیکن ختم پھر بھی نہیں ہو سکتی. عمران خان صاحب کی ایک پاپولیرٹی ہے, ان کی ایک فین فالوئنگ ہے. اب یہاں پہ اگر لوگ چھوڑ کے جائیں گے تو ان کو ظاہری بات ہے ریپلیس کرنے کے لیے کچھ اور لوگ بھی آئیں گے, جس طرح صداقت علی عباسی ہو گئے یا فاروق حبیب ہو گئے, ان کو نئی ذمہ داریاں پارٹی کے اندر دے دی گئیں. جیسے ہی پچھلے لوگوں نے ریزائن کیا تو ان 2 لوگوں کو یہ ذمہ داریاں مل گئیں, تو نئے لوگ آئیں گے, ان کو آ کے ریپلیس کریں گے. نئے لوگ آئیں گے اور پھر بالکل بات ٹھیک ہے, ریپلیس کریں گے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ابھی بھی کیا پی ٹی آئی کا ٹکٹ جیت کی علامت ہے؟ پہلے تو یہ کہا جاتا تھا کہ عمران خان کسی کھمبے کو بھی ٹکٹ دے دیں گے نا تو وہ جیت جائے گا. میں تو سمجھتا ہوں کہ میرے خیال میں ابھی بھی ہے. ہاں البتہ یہ ضرور میں کہہ سکتا ہوں کہ 8 مئی کو جو پاکستان تحریک انصاف کی پوزیشن تھی, آج 24 مئی کو وہ پوزیشن نہیں ہے. کمی آئی ہے, لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اس کی میجورٹی ختم ہو گئی ہے یا اس کی پاپولیرٹی ختم ہو گئی ہے. ہاں وہ کمزور ضرور ہوئی ہے, انجرڈ ہو گئی ہے, لیکن میدان جنگ میں ابھی بھی کھڑی ہوئی ہے, ایسی بات نہیں ہے. آج کی ڈیٹ میں, آج 24 تاریخ کو اگر الیکشنز منعقد کیے جاتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ ایک میجورٹی پارٹی کے طور پہ اگر فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا منصور یہ بتائیے گا کہ بے شمار کیسز عمران خان صاحب پر چل رہے ہیں, تو آپ کو کیا لگتا ہے کون سے ایسے کیسز ہیں جس میں عمران خان صاحب کو سزا ہو سکتی ہے یا اس کی توقع ہے؟ صاحب کے کیسز کی بات ہے, میرے خیال میں 2-3 ایسے کیسز ہیں جو عمران خان صاحب کے لیے کافی مشکل کریٹ کر سکتے ہیں. ایک تو القادر ٹرسٹ کا جو کیس ہے 190 ملین پاؤنڈ کا, جس میں عمران خان صاحب کل نیب میں بھی پیش ہوئے تھے, وہاں پہ انہوں نے اپنا 8 صفحات کا جواب ایک جمع کروایا ہے. میرے خیال میں وہ ان کے لیے ایک پرابلم ایریا بن سکتا ہے. اس کے علاوہ توشہ خانہ کا جو ایک کیس ہے وہ بھی میرے خیال میں ان کے لیے ایک پرابلم ایریا بن سکتا ہے, کیونکہ اس کے اندر میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ واقعی اس میں سزا ہو جائے گی, لیکن پرابلمٹک ہے, اس میں کافی ایشوز ہیں. اس کے علاوہ مطلب اگر میرے خیال میں اگر بڑے کیسز کی میں بات کروں تو مجھے لگتا ہے یہی 2 بڑے کیسز ہیں جو عمران خان صاحب کے لیے کافی بڑے وبال جان. رائٹ, بالکل ٹھیک ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ 9 مئی کی ذمہ داری عائد کس پر ہوتی ہے؟ میرے کپتان جن کو آپ کہتے ہیں عمران خان پر ہوگی, یا جو ان کے سپورٹرز ہیں ان پر ہوگی, یا پھر جیسے عمران خان الزامات لگا رہے ہیں کہ اس میں ایجنسیز ملوث ہیں؟ دیکھیے فیاض الحسن چوہان صاحب کا جو کل پریس کانفرنس میں بیان تھا نا کہ جی ہمیں بار بار پش کیا جاتا تھا عمران خان صاحب کی جانب سے زوم میٹنگز کے اندر کہ جی آپ فوج کے حوالے سے بات کریں, فوجی انسٹالیشنز کو ٹارگٹ کریں, وہاں پہ جا کے احتجاج کریں. اس کا مطلب ہے کہ اس قسم کی برین واشنگ یا برین فیڈنگ جو ہے وہ پہلے سے ہی ہو رہی تھی. پنجاب حکومت کا یہ کہنا ہے کہ جی ہمارے پاس ایسے شواہد ہیں
کہ جی عمران خان صاحب کی جانب سے ڈائریکٹلی جو ہے لوگوں کو ایک پلان دے دیا گیا تھا, بتا دیا گیا تھا کہ اگر میں اریسٹ ہوتا ہوں تو آپ نے کس کس جگہ کے اوپر جا کے احتجاج کرنا. یہ بڑی سیریس ایلیگیشنز ہیں, اور اگر اس کا تانا بانا ود پروفز, ثبوتوں کے ساتھ, شہادتوں کے ساتھ, گواہوں کے ساتھ عمران خان صاحب ٹھیک ہے منصور, یہ باتیں تو ہو گئی. اب آخری سوال آپ سے ہے, کیا 2023 میں الیکشنز ہوتے آپ کو نظر آ رہے ہیں, یا جو حالات ہیں آپ کو لگتا یہ ہے کہ الیکشنز نہیں ہوں گے؟ میں 2023 کیا, میں تو 2023 یا 24 فی الحال مجھے الیکشنز فی الحال نظر نہیں آ رہے. لیکن میرا یہ جو ملک ہے نا ماشاءاللہ, یہ اتنا زبردست اور خوبصورت ملک ہے کہ یہاں پہ چاند جو ہے وہ آخری مومنٹ پہ بھی جا کے نظر آ سکتا ہے, اور اگر کبھی کبھار نظر آ بھی جائے تو بھی اگلے دن لوگ کہتے ہیں کہ کوئی نظر نہیں آیا سی, ایویں کہہ رہے نظر آیا سی. تو یہاں پہ الیکشنز ہوں گے یا نہیں ہوں گے, میرا خیال میں یہ سب سے مشکل کام ہے. اس سے بہتر میں یہ پریڈکٹ کر کے آپ کو بتا سکتا ہوں کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کون سا میچ جیتے گی یا نہیں جیتے گی, لیکن الیکشنز ہوں گے یا نہیں ہوں گے اس ملک میں, یہ بڑا مشکل ہے جواب دینا. یہ بڑا مشکل سوال ہے, اور اس کا جواب بھی بہت مشکل. بہت شکریہ منصور آپ کے وقت کا. لیکن یہ بات حقیقت ہے, پاکستان میں ہر چیز اتنی انپریڈکٹیبل ہے کہ آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا. عید ہوتی ہے تو رات کو آپ تراویاں ہو جاتی ہیں, سب کچھ ہو جاتا ہے, اور پتہ لگتا ہے کہ عید جو ہے نا آپ یہی سے انپریڈکٹیبل کہ دیکھ لیں. کین یو ایور امیجن کہ یہ سب لوگ عمران خان کو چھوڑ کر جائیں گے اور اس طرح سے عمران خان کے خلاف بعد میں باتیں کریں گے؟ کین یو امیجن دیٹ؟ مجھے اور اب بھی دیکھیں ایسا ہوا ہے. جمشید چیمہ صاحبہ اور چوہان صاحب کے حوالے سے اتنی حیرت ہو رہی ہے. چوہان صاحب پہ حیرت سے زیادہ نا مجھے دکھ اس چیز کا ہو رہا ہے کہ اگر آپ کی اختلاف بھی ہیں تو جس طرح وہ بڑے زبردست ہیں ہمارے احمد جاوید صاحب, وہ کہتے ہیں کہ جو اختلاف ہے نا وہ بھی اظہار محبت کی طرح ہی کرنا چاہیے. آپ کو اختلاف تھا, آپ مذمت کریں, پارٹی چھوڑ دیں, لیکن اس کے بعد یعنی کہ آپ اپنی پرسنل نجی باتیں خان صاحب کے بارے میں بتانا اور اس طرح آ کے کرنا, تو اس سے بڑی کمزرفی. مجھے اس چیز کا خیر بہت دکھ ہوا ہے, لیکن ایز اے بینگ اے پولیٹیکل ورکر یا پاکستان کی سیاست کے لیے یہ چیزیں اچھی نہیں ہیں. عمران خان صاحب ہوں یا کوئی بھی ہوں, اب لیڈرشپ کو کم از کم سوچنا چاہیے کہ اس حد تک نہ جائیں. آپ قانون کو ہاتھ لینے میں یا کوئی بھی ایسا اقدام اٹھانے سے آپ اس آگے تک نہ جائیں کہ آپ کی اپنی پارٹی کے لیے خطرہ ہو, اور اب آپ کی جس طرح قیادت آپ کو چھوڑ کے جا رہی ہے, اس بارے میں کم از کم سبق تمام سیاستدانوں کو سیکھنا چاہیے. ہم لیتے ہیں بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک جی. اب الیکشن کے لیے اگر بات کرتے ہیں تو کل جو سماعت ہوئی ہے, الیکشن کمیشن کے وکیل جب سپریم کورٹ میں پیش ہوئے ہیں تو نظر ثانی کی اپیل میں اب مجھے ایسا لگتا ہے کہ اب کوئی راستہ نظر آ رہا ہے جس میں الیکشنز کی کوئی ڈیٹ فائنل ہو جائے گی, کیونکہ ایک جو گرما گرمی والا ماحول تھا نا عدالت کے اندر کہ آپ کو ڈیڈ لائن دے دی ہے, آئین کے اندر اتنے ڈیز کا کہا گیا ہے اور آپ نے الیکشنز کروانے ہیں. ادھر سے الیکشن کمیشن کے وکیل کی جانب سے بھی الگ موقف آتا تھا کہ آپ کو یہ دائرہ اختیار میں ہی کیس سننے کو نہیں آتا. لیکن اب وہ جو اتنی گرم تھی نا, گرمی سردی جو ہوتی تھی عدالت کے اندر, وہ تھوڑی سیٹل ڈاؤن ہوئی ہے. اور اب کل جو جج صاحب ہیں ان کی جانب سے بھی کہا گیا ہے کہ یہ آپ نے پہلے کیوں نہیں یہ تمام نشاندہی کی جو اب آپ آرگیومنٹس کر رہے ہیں, پہلے کیوں نہیں کی؟ سب سے جو اچھی چیز اور مزے کی بات یہ لگی کہ عدلیہ بھی جو ہے نا تھوڑی سی ان کے بھی تیور ذرا بدلے. آپ کو یاد ہوگا کہ حکومت بھی بہت زیادہ نالا رہتی تھی اور الیکشن کمیشن اور عدلیہ ایک دوسرے کو بڑا ایک تنقید کرتے رہتے تھے. اب تو جج نے سپریم کورٹ کے ججز نے کہا ہے کہ اب حکومت اور الیکشن کمیشن جو ہے یہ سنجیدہ ہے الیکشنز کروانے کے اندر, اور عوامی مفاد میں ہے الیکشنز کروائے جائیں. تو اس بدلاؤ کی وجہ کیا ہے, اس کی سماعت آج 12 بجے تک ملتوی کی گئی تھی, آج 12 بجے دوبارہ سے اس کیس کی سماعت ہوگی. اب لیکن الیکشنز ہوں گے یا نہیں, اس کا مستقبل کیا ہوگا اور بنے گا کیا آگے مستقبل میں, اسی پر بات کرنے کے لیے سابق سیکریٹری الیکشن کمیشن کنور دلشاد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت صاحب آپ کے وقت کا. کنور صاحب کہیے گا, کیا لگتا ہے آپ کو, کیا فیصلہ ہو سکتا ہے سپریم کورٹ کا الیکشنز کے حوالے سے؟ سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ جو 14 مئی کی جو تاریخ مقرر تھی وہ گزر چکی ہے. 90 دن کی جو فلاسفی جو بات پیش کی جا رہی تھی وہ بھی ختم ہو گئی ہے. اب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سپریم کورٹ آف پاکستان کو چیلنج کیا ہے کہ آپ نے الیکشن کمیشن کے معاملات میں مداخلت خلاف آئین اور قانون کی روح سے آپ کے اختیارات نہیں ہیں کہ آپ الیکشن کی ڈیٹ یا شیڈول جاری کریں. تو یہ ایک بہت بڑی بحث شروع ہو گئی, پنڈورا باکس کھول دیا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے. اور اب یہ نظر ثانی کی جو درخواست جمع کروائی, تو یہ تو پہلے بھی اب جو کہنا کہ سپریم کورٹ کا یہ آپ نے ہمیں پہلے کیوں نہیں بتایا, تو انہوں نے تو 22 مارچ کو ہی بتا دیا تھا, انہوں نے 4 اپریل کو ہی بتا دیا تھا کہ یہ حالات ایسے جا رہے ہیں. لیکن آپ نے تو ہماری بات ہی نہیں سنی, آپ نے تمام اختیارات اپنے ہاتھ میں لے کر 14 مئی کی ڈیٹ مقرر کر دی. تو یہ سارے معاملات اب زیر غور آئے.
لیکن اب معاملہ تو 14 مئی گزر گیا. اب ان حالات کو اب دیکھتے ہوئے ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان ان تمام چیزوں کو زمینی حقائق کو مد نظر رکھتے ہوئے تو وہ اب ایک فیصلہ کر سکتی ہے کہ آپ جو ہے نیا ڈیٹ نئی شیڈول جاری کر دیں. اور اس کے لہٰذا جو الیکشن کمیشن پاکستان نے جو 22 مارچ کو فیصلہ کیا تھا کہ 8 اکتوبر کو جو ہے انتخابات ہونے کا امکانات کا شیڈول دے دیا تھا, تو ممکن ہے کہ اسی تک کے لگ بھگ کوئی تاریخ جو ہے وہ 15 اکتوبر کے لگ بھگ کوئی تاریخ مقرر ہو سکتی ہے کہ اب الیکشن ہو جائیں گے. لیکن 12 اگست کو تو تمام قومی اسمبلی اور دونوں صوبائی اسمبلیاں تحلیل ہو جائے گی 5 سال مکمل ہونے پر. تو نظر یہی آ رہا ہے کہ ایک دن میں انتخابات اکتوبر کے دوسرے یا تیسرے ہفتے میں امکانات ہیں, الیکشن ہوں گے. الیکشن نہ ہونے کی بات نہیں ہوگی, الیکشن تو اسی سال میں کہیں نہ کہیں موقع پہ ہو جائے گے, 15 اکتوبر کو ہو جائیں یا نومبر میں ہو جائیں, لیکن انتخابات تو لازمی امر ہے. وہ قمر صاحب ایسا ہسٹری میں پہلے ہم نے اس طرح سے دیکھا نہیں ہے کہ اس طرح 90 روز کے اندر انتخابات, وہ بے نظیر بھٹو والی تو ایک ایکسیپشنل کیس تھا نا جب انتخابات ملتوی ہوئے. ابھی الیکشن کمیشن آئین کیا کہتا ہے کہ اگر 90 روز میں انتخابات نہیں ہوتے, کن وجوہات پر نہیں ہوتے, اگر ہوتے ہیں تو ان کو مزید ڈیلے کتنا کیا جا سکتا ہے اور کب تک انتخابات ہو جائے؟ اب آپ نے بولا کہ اگست میں باقی 2 اسمبلیاں بھی ڈیزالو ہو جائیں گی, ان کے ڈیزالو ہونے کے بعد ایک فائنل پروڈکٹ یا فائنل ڈیٹ کیا آئے گی؟ کیونکہ ان کے تو پھر 90 روز تب سٹارٹ ہوں گے نا, یہاں پہ تو 90 روز 14 مئی کو ختم ہو گئے. 90 دن کی کوئی بات نہیں ہے. 90 دن کو ہمارے سیاستدانوں نے یا ان وکلاء نے جن کی ہمدردیاں مختلف سیاسی جماعتوں کے ساتھ منسلک ہیں, تو وہ انہوں نے اپنی تھیوری پیش کی تھی 90 دن کی. 90 دن میں کہا انتخابات 90 دن میں ہوں گے, لیکن آگے صورتحال یہ بیان کی جاتی اگر کوئی ناگزیر حالات پیدا ہو جائیں تو آپ اس وقت مقررہ وقت پر آئین کی کوئی شرط پوری نہ کر سکے ہوں تو آئین شکنی نہیں کہلاتی. وہ آئین کا آرٹیکل 254 ہے. اب یہ دیکھیے کہ 9 مئی کا بہت بڑا سائن اپ ہو گیا, پاکستان کی تاریخ میں انتہائی تاریخ دن ہو گیا, جس کی طرف سے بھی ہوا ہے یا ہماری سیاسی جماعت کی طرف سے ہوا ہے, اس سے تو سارے حالات ہی بدل گئے. اب چند روز ہوئے, میں بھی پنجاب گورنمنٹ کا حصہ ہوں اور میں پنجاب گورنمنٹ کی لا اینڈ پارلیمانی افیئر کا میں منسٹر ہوں, تو میں سارے معاملات کو میں بھی دیکھ رہا ہوں, پورے پنجاب کے حالات بھی ہم دیکھ رہے ہیں. اب پنجاب گورنمنٹ نے جو سپریم کورٹ میں اپنا جواب داخل کرایا اس پر بڑی خوش عین لفظ استعمال کیے. چیف جسٹس صاحب نے جی بڑا اچھے آپ نے رائے دی, یہ رائے تو پہلے بھی دے چکے تھے, وہ پہلے بھی کہا تھا جناب صوبے کی صورتحال درست نہیں ہے, لیکن بہرحال اب یہ صورتحال سامنے آ گئی ہے اور یہ آج یہ بحث بھی ہو جائے گی, کل بھی بحث ہو جائے گی. اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان آپ کو گائیڈ لائن دے دے گی اور سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھی احساس ہو گیا ہے کہ آئینی اداروں میں مداخلت نہ کی جائے. ٹھیک ہے, لیکن قمر صاحب آپ نے بالکل صحیح کہا, ہمارے معاملات میں مداخلت کی ہے. قمر صاحب اتنا اور بھی آپ کی خدمت گزارش کروں, اب ایک سیکنڈ لگے گا ذرا, کہ اب جو جسٹس فائز عیسیٰ صاحب جب آئیڈیو اور ویڈیو کی لیز کے بارے میں تحقیقات کر رہے ہیں, تو اب آنریبل جو ہے فائز عیسیٰ صاحب کو چاہیے کہ جسٹس اجاز الحسن صاحب نے جو مارچ کو طلب کیا تھا چیف الیکشن کمیشنر کو ایک غلام محمد ڈوگر کے ایس ایس پی کے ٹرانسفر کے چکر کی آڑ میں انہوں نے 3 رکنی بینچ میں حکم جاری کیا کہ ہم آرٹیکل 184 کے تحت جو ہے وہ کاروائی کر رہے ہیں. تو آپ یہ پوچھیں اجاز الحسن صاحب سے کہ جسٹس صاحب آپ نے غلام محمد ڈوگر کی ایک ٹرانسفر کے بارے میں آپ نے بلایا تھا چیف الیکشن کمیشن کو, تو آپ نے کیسے 184 طریقے کے تحت آپ نے آج کو نوٹس لے لیا؟ تو یہ ساری باتیں نوٹس میں آنی چاہیے, ججوں کو چہرہ دکھانا چاہیے کہ آپ کے فیصلوں سے ملک کے اندر عدم استحکام پیدا ہو رہا ہے. سر بالکل صحیح کہا قمر صاحب, آپ نے بالکل صحیح کہا سر, لیکن میرا یہ سوال ہے کہ سر اتنا آسان ہے الیکشن کمیشن کا بھی یہ کہہ دینا جب ایک آئین میں لکھا ہے کہ الیکشنز کروائے جائیں گے اور 90 روز کے اندر پھر نہیں ہوتے, تو سر اتنا آسان ہے اس کو ڈیلے کرنا؟ عراق میں ہم نے دیکھا ہے وہ جنگ زدہ علاقہ, جنگ زدہ ملک تھا, جنگ ہوتی رہی مسلسل, لیکن حالت جنگ میں ہونے کے باوجود بھی سر وہاں پہ الیکشن ڈیلے نہیں ہوئے. الیکشن جو پولیٹیکل پروسیس تھا وہ وہاں پہ اپنے وقت کے مطابق ہی رہا. تو سر اتنا ایزی ہے کیا آئین کو پامال کر کے یا کوئی بھی وجوہات کو بنیاد بنا کر الیکشن ڈیلے کر دینا؟ آئین پامال نہیں ہوگا, اس میں یہ ہوا کہ آئین کے بعد یہ ہوا ہے کہ جس وقت ہمارے الیکشن کمیشن کے پاکستان کے پاس اختیارات, انہوں نے کہا کہ ہم الیکشن کروا دیں گے, لیکن وفاقی حکومت نے کہا جی ہم 21 ارب روپیہ دے رہے, انہوں نے گریز کیا, معاملہ پارلیمنٹ میں چلا گیا. سپریم کورٹ نے بلا وجہ مداخلت کرنی شروع کر دی, شیڈول دینا شروع کر دیا, حالات بگڑتے چلے گئے.
जो हमारी लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल है, तो उस पर डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन, सेक्रेटरी डिफेंस और डीजी ISI ने कहा कि हम आपको इन हालात में 3.5 लाख जो है फौजी एहलकार पोलिंग स्टेशन पर नहीं भेज सकते, हमारी मजबूरियां हैं। उन्हें सारी सूरत हाल जो है वो इन कैमरा बताई, बाकायदा बल्द लिफाफों में फाइलें पेश की सुप्रीम कोर्ट को का नाम ये हालात कंवर साहब है, आप हमारे इसको- साथ। सेकेंडली, अभी आपने बोला कि तब हुकूमत ने रिलेक्टेंट थी, 21 अरब रुपए इलेक्शंस का खर्चा आना था तो वो देने के लिए तैयार नहीं थी। उन्होंने कहा हमारे पास पैसे हैं नहीं है। अब आगे बजट भी सामने आना है, बजट में तो वैसे ही अवाम को उन्होंने रिलीफ देंगे या नहीं, ये तो बजट देख के पता चलेगा। हमारे पास पैसे तो ऑलरेडी कम है, अगर अक्टूबर में भी जाके, नवंबर में भी जाके हुकूमत का फिर यही मौक़िफ़ हो कि हमारे पास पैसे ही नहीं है इलेक्शंस करवाने के लिए, तो फिर देखिए, सबसे बड़ी अहम बात यह है कि हमारी अदलिया ने मदाखलत की। जब इलेक्शन में पाकिस्तान ने शेड्यूल दे दिया, तारीख मुकर्रर कर दी, इंतखाबात हो रहे थे फैसलाबाद के हल्के में, ननकाना के हल्के में, तो बिला वजह उसको क्यों मुअत्तल किया? इंडिया में ये कानून है कि जब इंडियन इलेक्शन कमीशन अपना कोई शेड्यूल जारी कर देता है तो इंडिया की कोई अदालत जो है उसमें मुदाखलत नहीं करती। ये बाकायदा वहाँ कानून में लिखा हुआ है। अब यहाँ ये बताइए कि आप इलेक्शन कमीशन शेड्यूल दे रहा है, तमाम ट्रेनिंग होगी, प्रेजाइडिंग ऑफिसर मुकर्रर होंगे, बैलेट पेपर छपने चले गए, आपने वो अपने इलेक्शन रोक दिया, तब यहाँ 90 दिन नहीं आया, यहाँ वो 60 दिन की थी, वो तलवार ही लटकी गई थी। यहाँ तलवार नजर नहीं आ रहा कि हाई कोर्ट को आप इलेक्शन करवाने दें, बाद में देखेंगे। जब इलेक्शन की डेट आपने इलेक्शन कंप्लीट करनी है, तभी हमारी अदलिया जो है जब तक इलेक्शन कमीशन के मामले में मुदाखलत बंद नहीं करेगी तो मुल्क के अंदर शफाफ इंतखाबात गुर की बातें इंतखाबात ही नहीं होंगी। अभी इसका बताइए क्यों इन्होंने लाहौर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के मामले में दाखिल, ये जब बाकायदा वो भी एक आईनी इदारा है, उसके इख्तियारात भी तो हाई कोर्ट के बराबर ही हैं। उन्होंने शेड्यूल जारी कर दिया, आपने शेड्यूल मुअत्तल कर दिया, मंसूख कर दिया, काज़म करार दे दिया। लेकिन कंवर साहब सर, आइन आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं हमारे आइन और कानून में थोड़े से सुकम मौजूद हैं? इलेक्शन इस हवाले से हमारा आइन क्या रहनुमाई करता है? अगर इन हालात में जो हालात हुए, अब इलेक्शन डिले हो गए, जो भी हालात थे और किसी भी वजह से इल्तवा का शिकार हुए, तो जो निगरान सेटअप है उसकी जिम्मेदारियां क्या होती हैं, वो आगे कैसे बढ़ता है और उसको क्या मज़ीद जो है जिम्मेदारियां दी जाती हैं? यहाँ पर भी हमने देखा कि कहीं ना कहीं आइन ने इस बारे में हमारी रहनुमाई नहीं की है। आप नहीं समझते कुछ ऐसी तरामीम या कुछ ऐसे सुकम मौजूद हैं जो होने चाहिए कानून में? बिल्कुल सही फरमाया आपने। ये जनाब हमारे आइन और कानून में भी ये वहाँ पाया जाता है, वहाँ भी सही गाइडलाइन नहीं मिलती, लेकिन हमारी अदलिया जो है वो आपने भी मुदाखल कर दी है। तो जब तक इलेक्शन कमीशन को अदलिया से आज़ाद नहीं करवाया जाएगा कि आपके इंतखाबात सही वक्त पर नहीं हो सकते। सर अगर मैं ये कहूँ सर, इलेक्शन कमीशन के साथ, अदलिया के साथ अगर सियासतदानों का भी, हमारे हुकूमतों का भी नाम ले लिया जाए तो ज़रा जुमला पूरा नहीं हो जाता कि इलेक्शन कमीशन को अदलिया और हमारे सियासतदानों से आज़ाद नहीं करवाया जाएगा तब तक काम नहीं चलेगा? अगर उनका नाम भी ऐड कर लें। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने। दुनिया की किसी मुल्क में भी इलेक्शन के मामलात में मुदाखलत अदालतें नहीं करती, लेकिन यहाँ हर कदम पर जब कभी कंटेम्प्ट लगता है, इलेक्शन कमीशन ने वो जारी किया, फौरी तौर पर कम इलेक्शन कमीशन ने फारूक फंडिंग केस में किया, 5.5 साल तक हमारी अदलिया ने जो है वो हुक्म जारी किया, स्टे ऑर्डर दिया। कासिम सूरी साहब को इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने नाअहल करार दिया, 4 साल से अभी तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में वो केस जेर समाअत भी नहीं हुआ, केस लगा भी नहीं, स्टे दे दिया। तो हमारे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को ये नजर नहीं आ रहा कि आपने कासिम सूरी साहब के मुकदमा क्यों रखा हुआ है। यहाँ 90 दिन की बार बार हुक्म जारी कर रहे हैं कि हम सब हुक्म जारी कर देंगे, हम संगीन हुक्म जारी कर देंगे, लेकिन आपने कासिम सूरी साहब का वाजिब फैसला नहीं किया। इसी तरह 3 ख्वातीन थी रिजर्व सीट पर, तो आज तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला ही नहीं किया, 4 साल हो गए, फैसला ही महफूज किया हुआ है। वो अब 12 अगस्त में नजदीक आ गए, उन्होंने इस्तीफे भी दे दिए और 3 PTI की मेंबर है, 22 कौमी असम्बली की नशिस्तों पर आई हैं, वो भी बड़ी शाइस्ता परवेज मलिक जो कौमी असम्बली की मेंबर है, उनकी तरफ से दरखास्त दी हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, लेकिन 4 साल हो गए, फैसला रिजर्व है, फैसला नहीं आया। तो ये हमारी अदलिया काम कर रही है। बिल्कुल ठीक है, फैसला रिजर्व है। अगर एक तरफ पे अगर आप इसी बात में आ लें कि उनको अदलिया से रिलीफ मिल भी रहा है, जैसे कासिम सूरी साहब की आपने एग्जांपल दे दी है, तो आप देखें ना, फॉरेन फंडिंग में भी आपने बस इलेक्शन कमीशन ने, आपने तो नहीं, खैर इलेक्शन कमीशन ने फॉरेन फंडिंग में सिर्फ फैसला तो PTI का दिया है, ना नून लीग का अभी तक वो दिया है ऑडिट करके, और ना उन्होंने पीपल्स पार्टी का दिया है। उन्होंने भी तो तनाए सिर्फ PTI की खींच के रखी है।
और 3 साल से जो नहीं इनका तो पीटीए जो ठीक बात है बिल्कुल सही कहा कि जो बाकी सियासी जमातों को केस इलेक्शन कमीशन में ज़ेर समाअत है उसका भी फैसला आना चाहिए, लेकिन जो पहली प्रायोरिटी का केस जो है जो 8 साल से चलता रहा, अब इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला दिया तो उन्होंने जनाब कायदा हुक्म ने इतना ही हासिल किया हुआ, स्टे हासिल किया हुआ है कि आपने कोई आर्डर नहीं देना। इसी तरह से आप ये देखें कि कंटेम्प्ट ऑफ इलेक्शन के बारे में अब जाके इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने आखिरी डेट दे दी है अगले 8 जून को, उसमें वो कंटेम्प्ट के बारे में अपने फैसला सुनाएंगे। लेकिन जहां कदम कदम पर इलेक्शन कमीशन के मामले में लेकिन आखिरी सवाल है कंवर साहब आपसे, तो इलेक्शन कमीशन को आजाद तो करवाए ना आप लोगों से। सर आज़ाद तो करवाएंगे, लेकिन आपको नहीं लगता कि हमारे इदारे भी खुद हमारी अदलिया को या बाकी लोगों को मौका देते हैं मुदाखलत का? जब एक आइन में लिखा है कि जब असम्बलियाँ तहलील कर दी जाएं तो इलेक्शंस करवाने होंगे मुकर्ररा वक्त पर, जब इलेक्शंस नहीं होंगे तो ऑटोमेटिकली फिर कोई ना कोई तो इंटरवीन करेगा। देखिए जी, सबसे बड़ी अहम बात ये जो आज जो समाज जारी है नजर सानी में बहुत इम्पोर्टेंट है। इसके बाद से इलेक्शन कमीशन मुकम्मल आज़ाद फौजदार खतरिया से आज़ाद हो जाएगा। ये बहुत अहम फैसला सुनाएंगे चीफ जस्टिस साहब पाकिस्तान। इसमें उन्होंने ये चैलेंज किया है इलेक्शन पाकिस्तान के जनाब आइन के आर्टिकल 190 के इख्तियार आपके पास है, सुप्रीम कोर्ट में तमाम एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी आपके अंडर है। ये पाकिस्तान का दूसरा अहम इदारा है जिसको आर्टिकल 222 के तहत तमाम वही इख्तियारात हासिल हैं जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास है। तो आप हमें ये बताइए कि आप अपने इख्तियारात को तो बार बार इस्तेमाल करने की धमकी देते हैं, जबकि आर्टिकल 222 के तहत हमें भी इख्तियारात हैं कि हम पाकिस्तान की तमाम एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी बशमूल अदालतें उनको भी तलब कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें तो आर्टिकल दी है हमें इख्तियारात, लेकिन आप हमें चलने नहीं देते, हमें महफूज भी किया हुआ है, आप खुद ही डेटे देते हैं, खुद ही शेड्यूल दे देते हैं। तो ये सारे मामला तो खुल के बात हो जाएगी। अब ऑनरेबल चीफ जस्टिस को एहसास हो गया है, उन्होंने खुद कहा है कि वाकया जहाँ आइन के मामला होते हैं वहाँ दीगर हालात भी देखने पड़ते हैं, वहाँ दीगर हालात भी देखने पड़ते हैं। बिल्कुल ठीक है, कंवर दिलशाद साहब हमारे साथ मौजूद थे। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। बिल्कुल ठीक थी कि जब आप चाहते हैं कि इलेक्शंस हों तो फिर आप इलेक्शन कमीशन को थोड़ा फ्री हैंड देकर देखें, ना उनके रास्ते में बार बार हर्डल्स लाएं, ताकि इलेक्शंस वो एक बार करवा के देख ले कि 90 डेज में होते हैं या अक्टूबर नवंबर तक होते हैं, तो वो इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है इलेक्शन करवाना। विल बी राइट बैक आफ्टर ब्रेक। वेलकम बैक। शुरू कर लेडीज फर्स्ट। ऑलराइट, हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है मोनोलॉग जो है वो ये है कि 9 मई के बाद जो तमाम लोग इसमें मुलव्विस हैं उनकी गिरफ्तारी का सिलसिला शुरू हो चुका है। शनाख्त की जा रही है, इस वक्त हज़ारों की तादाद में लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है और उनको शामिल तफ्तीश किया जा रहा है। फिर उनकी जो है शनाख्त होगी, शनाख्त के बाद उन लोगों को आगे जेल भेजा जाएगा और फिर जिनके कोर्ट्स ATC में यानी कि दहशतगर्दी की अदालतों में चलने हैं, जिनके मुकदमात वहाँ पर उन्हें रेफ़र किया जाएगा और जिनके मिलिट्री कोर्ट्स पर जाने हैं उनको वहाँ रेफ़र किया जाएगा। किसी सूरत भी किसी भी शख्स को कहीं कोई सिफारिश नहीं चल रही है, सबको कानून के कटहरे में लाया जा रहा है और उसमें बड़े से बड़े नाम भी आ रहे हैं। खदीजा शाह को आप देख रहे हैं सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल है, उनकी वीडियोस भी। पहले तो वो बता रही थी कि हमारे साथ हुआ क्या, हम पर वाटर कैनन फेंका गया और अब देखिए हम कहाँ पर आ गए हैं उस किस्म की। तो पहले तो ये इनकी प्रोफाइल इतनी हाई प्रोफाइल आप देखें, शी इज़ अ फैशन डिज़ाइनर खदीजा शाह, और ये यस एग्जैक्टली डुअल नेशनल है, उनके पास अमेरिकन नेशनैलिटी भी है। और उसके बाद ये जिन मैं कहती हूँ कि जहाँ पर ये क्या हकीकी आज़ादी के नारे लगा रही थी और कोर कमांडर हाउसेज में और फौजियों की तनसीबात पर जो है ये जिस तरह से अटैक, ये हमला आवर थे ये सारे लोग, इनका बैकग्राउंड खुद फौजी है, खुद फौजी है, साबिक आर्मी चीफ की नवासी है, नवाज जंजुआ की नवासी हैं ये, साबिक वज़ीर ख़ज़ाना सलमान शाह की साहबजादी हैं, मुशीर ख़ज़ाना वज़ीर ख़ज़ाना भी रहे, उनकी ये साहबजादी हैं। इसके बावजूद इससे पहले अच्छा सुनने में ये आ रहा था कि सिर्फ जो है ना आम लोगों के, गरीबों के बच्चों को उठाया जा रहा है, जो ज़रा ताकतवर लोग हैं वो सिफारिशें दिलवा कर जो है उनको गिरफ्तार नहीं कर रहा। लेकिन अब वाज़े तौर पर अहकामात हैं कि कानून का कोड़ा सब पर बरसेगा। जिसने 9 मई के वाक़यात में शरंगेज़ी की है, हंगामा आराई की है, तोड़ फोड़ की है, किसी को भी उसके अंदर जो है ना डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जाएगा, चाहे उसका ताल्लुक किसी भी ख़ानदान से हो, किसी भी सियासी जमात से हो या किसी भी बैकग्राउंड उसका किसी भी इदारे से वाबस्ता हो। तो इतने स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड के होने के बावजूद भी
खदीजा शाह को अब गिरफ्तार कर लिया गया है। हालांकि इन्होंने जिस मुल्क की ये नेशनल हैं, इन्होंने उनसे भी राब्ता किया था। अच्छा, ये उमर चीमा की स्टोरी थी, यस, जियो के जो बड़े से, उससे पहले भी वो बहुत बड़े ब्रेक थ्रू दे चुके हैं, उनकी ये स्टोरी थी, उन्होंने ही ये रेफरेंस दिया था। अच्छा, उनका ये क्लेम था कि ये जहांगीर तरीन साहब के जो साहबजादी हैं उनके ये फ्लैट पर थी और उन्हीं के शौहर खदीजा शाह के शौहर की मुखबरी पर पुलिस ने वहाँ पर छापा मारा, लेकिन पुलिस के वहाँ पहुँचने से पहले ये वहाँ से फरार हो गई। उसके बाद ओन चौधरी जो कि वज़ीर आज़म के इस वक्त मुआवन खुसूसी भी हैं, और शहबाज शरीफ, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के और इमरान खान के दरीना दोस्त भी हैं, जहांगीर तरीन के दरीना दोस्त भी हैं, उन्होंने सिफारिश की। फिर जो सलमान शाह हैं जिनकी साहबजादी हैं, उनकी तरफ से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को की गई। फिर इनके सुसर जो सरमद हैं वो शहबाज शरीफ के बड़े क्लोज दोस्त हैं, उन्होंने मिलकर आगे कुछ ऊपर फौजी जो अफसरान हैं उनको सिफारिश की। मतलब प्राइम मिनिस्टर तक सिफारिश ठुकरा दी गई है। कुछ लोगों ने प्राइम मिनिस्टर को की, प्राइम मिनिस्टर ने आगे ऊपर लोगों को की, लेकिन उसके बावजूद भी इनको गिरफ्तार किया गया है और उनकी सिफारिश जो है वो ठुकरा दी गई है। इस वक्त अभी जो 9 मई के बाद की सूरत हाल है उसको देखकर तो ये लगता है अभी नज़र आ रहा है कि कानून अमीर और गरीब के लिए बराबर है। ये शायद हिस्ट्री में हमें पहली बार ऐसी 9 मई के वाक़े के बाद एग्जाम्पल सेट करने के लिए अब कुछ लोग सिफारिशें दिलवाने के लिए, एक दो लोगों को मैं जानता हूँ, उन्होंने किसी ऊपर की सतह पर राब्ता किया तो उन्होंने साफ हाथ खड़े कर दिए कि 1% भी ज़ीरो मर्सी है इन लोगों के लिए। किसी भी तरह से हम ना तो इनके लिए कोई सिफारिश कर सकते हैं, ना ही हम इनके हवाले से कोई रिलीफ दे सकते हैं। तो ये एक 9 मई के वाक़े को निशान बनाना चाह रहे हैं, मिसाल बनाना चाह रहे हैं कि जिन लोगों ने कानून हाथ में लिया है उनको निशान इबरत बनाया जाए, और खदीजा शाह जो है इसकी एक एग्जाम्पल हैं। और ये एग्जाम्पल सेट हो तो गई है, वज़ीर आज़म ने भी मुआज़रत कर ली है। अब ये है कि लेट्स सी के आगे इनका मुकदमा चलता कहाँ पर है और आगे इनको सज़ा होती है नहीं होती है। मतलब चौधरी शुजात जो है उनको भी कोशिश किया गया था, उनकी तरफ से भी सिफारिश की गई थी, उन्हें भी अप्रोच किया गया था, बट स्टिल अभी तक जो है वो इनकी किसी किस्म की कोई सिफारिश जो है वो ना तो मानी गई है और उन्हें गिरफ्तार किया गया है। उसके बाद अलबत्ता उमर चीमा की स्टोरी के बाद ओन चौधरी की तरफ से क्लैरिफिकेशन आई कि जहांगीर तरीन का और हमारा कोई इसमें ताल्लुक नहीं है, और उन्होंने मुकम्मल तरदीद की कि ना तो वो जहांगीर तरीन की साहबजादी के घर पर मौजूद थी और वहाँ पर किसी किस्म का कोई छापा नहीं मारा गया। बट उमर चीमा की ये स्टोरी है कि खदीजा शाह के शौहर के कहने पर ही वहाँ पर मुखबरी पर ही वहाँ पर छापा मारा गया था, लेकिन अलबत्ता अभी वो कानून की गिरफ्त में है। लेकिन ये देखें कि इतने हाई प्रोफाइल जो लोग हैं उनकी सिफारिश के बावजूद भी इनको अब गिरफ्तार किया गया है। आगे देखना यह है कि मुकदमे में देर के बाद खदीजा शाह को इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया जाएगा। अच्छा, इस तमाम तर मामले में ना मेरी हमारे इदारों से एक रिक्वेस्ट है हम्बल के खुदारा देखें, मैकेनिज्म देखें कि इस तमाम तर मामले में कोई ऐसा बेगुनाह शख्स जो है ना उठाया जाए, वो इनकी जद में ना आ जाए। इस चीज़ को मेक श्योर करना हमारे इदारे, हमारे हुक्मरानों की जिम्मेदारी है। ये तो हमारी बात हो गई है जी हमारे मुल्क के हाई प्रोफाइल लोगों की। कुछ मैंगोज़ की बात कर लेते हैं, और मैंगोज़ में नॉट द मैंगो पीपल, आम आदमी जिसे कहा जाता है, हम बात करें मैंगोज़ जो हैं आम, और आम की जो रिकॉर्ड फसल जो है वो फसल कह रही हूँ फसल आम को फलों का बादशाह कहा जाता है। अच्छा, इस बार रिकॉर्ड हमारे तकरीबन, मैं पढ़ रही थी, पाकिस्तान के अंदर कितनी आम की पैदावार होगी, 10 लाख टन से ज़्यादा आम की पैदावार इस साल होगी। और आगे मीठा मीठा जब आम आएगा, फलों का बादशाह इस वजह कहा जाता है, एक तो रंग इसका इतना खूबसूरत है, ये एक खिलता येलो कलर, और उसके बाद मीठा मीठा आम, गर्मी के अंदर जायका। अच्छा, आम जो है ना, सिर्फ मेरे नज़दीक या अक्सर जो लोग हैं जो अदब से ताल्लुक़ रखते हैं, जो वैसे जो साहिब ज़ौक़ लोग हैं, उनका ये कहना है कि आम सिर्फ एक फल का नाम नहीं है, आम एक तहजीब का नाम है, आम एक पूरी सकाफत का नाम है। आम बल्कि बुद्ध मत तो कहते हैं कि ये मज़हब है आम, जो आम के शदाई हैं। तो इसके हवाले से बेशुमार लोगों ने शायरी भी की है। मिर्ज़ा गालिब कहते थे, उन्होंने कहा कि आम की खुसूसियत बताएं। उन्होंने कहा है कि आम की 2 ही खुसूसियत है, एक तो आम मीठा हो और दूसरा वाफर हो। आम मीठा हो और दूसरा वाफर हो, यानी कि और वाकई ही में आम ऐसा फल है। पाकिस्तान का तो कौमी फल भी गालिबन आम ही है ना। मैंगो पार्टी जो है वो होती है। अब ये देखें कि अक्सर जब होता है गर्मी का तोड़ निकाला जाता है जी, मैंगो पार्टी है, तो मैंगो पार्टी में सारी फैमिलीज इकट्ठी होती हैं, तो ये कि उनको करीब आने का मौका मिल जाता है, और फिर उसके बाद ठंडे ठंडे आमों के साथ मैंगो पार्टीज की जाती है। डिप्लोमेसी जो है काफी चलती रही है। अच्छा, तहफ़ दिया जाता है। एग्जैक्टली, हाँ, मतलब कि पाकिस्तान की तरफ से अब ये
دیکھیں جیسے ہمیں توشہ خانہ میں تحائف آتے ہیں, ان کی اسپیشلٹیز ہوتی ہیں آتی ہیں, ایسے پاکستان کی اسپیشلٹی آم ہے. تو پھر اچھی نسل کا جو آم ہے نا وہ پھر بیرون ملک سفارتکاروں میں تحائف کے طور پہ لیا دنیا جاتا ہے. بھر میں پاکستان کا آم جو ہے نا مانا جاتا ہے, اور جو اس کا ذائقہ ہے خاص طور پہ جنوبی پنجاب والی سائڈ پر لنگڑا ہے, چونسا ہے, اور پتہ نہیں کیا کیا کیٹیگریز ہیں. لنگڑا, چونسا, دسہری, انور ڈٹول, پتہ نہیں کیا کیا نام ہے. اور یہ جنوبی پنجاب کے ایریاز کا جو آم ہے نا بہت میٹھا اور بڑا زبردست ہے, خاص طور پہ ملتان کے آم جو ہیں, اور اس کے علاوہ پھر رحیم یار خان کے آم جو ہیں, بہاول. تو یہ آم بس جو ہے کہتے ہیں آپ کو پاکستان کسی کو کہ ملتان سے آپ کو آموں کی پیٹی جو ہے نا وہ گفٹ کی جائے. 150 قسم کے آم ہے کل, اور ان میں سے کوئی ویسے میں بہت خوش ہوں گا اگر مجھے کوئی آم کی پیٹی گفٹ کرے گا یا کوئی آم. میں گرمی کے اندر آم سے بہترین تحفہ نہیں ہو سکتا. اگر آپ, میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ کسی کا دل جیتنا چاہتے ہیں, کسی کو اپنا گرویدہ کرنا چاہتے ہیں, یا کسی سے اپنا کوئی کام نکلوانا چاہتے ہیں, تو آپ آم کا تحفہ دیں. سنگ دل محبوب بھی آپ کے قدموں میں ہو. Oh my God! یہ کس قسم کی خصوصیت ہی ایسی ہے آم کی, ذائقہ اور لذت ہی آم کی ایسی ہے کہ آم سے میرا خیال ہے یہ کس قسم کی لالچ پہ آپ اکسا رہے ہیں سب لوگوں کو, پھلوں کا بادشاہ ایسے نہیں اس کو کہا جاتا, عاشقوں کو آپ لالچ پہ الجھا رہے ہیں. خیر اینی ویز, میٹھے میٹھے آم, اب گرمیوں کا سیزن ہے, آپ بھی خوب انجوائے کیجئے اور ہم بھی میٹھے میٹھے آم کھائیں گے. ہمیں جانا ایک بریک پر, اسٹے ود اس. تو جناب بات اب کرتے ہیں کچھ کرکٹ کی, اور کرکٹ میں آپ کو پتا ہے کہ ایشیا کپ ہونے جا رہا ہے, اور ایشیا کپ کے لیے انڈیا جو ہے نا وہ بار بار اس کی لیگ پولنگ کی عادت ہے, ٹانگ اڑانے کی ہر کام میں, اور وہ چاہتا ہی نہیں ہے کہ کوئی چیز سکون سے ہو جائے. تو ایشیا کپ میں شرکت جو ہے وہ بار بار اس کو لٹکا رہا تھا, مشکوک تھی, اور بڑی وہ کوشش کر رہا تھا کہ کسی طریقے سے نا پاکستان کے اندر ٹیم کو تو نہ ہی جانا پڑے, اور باقی تمام جو کنٹریز ہیں, جو بنگلہ دیش ہے, افغانستان ہے, شری لنکا ہے, مطلب وہ تمام مل کے کوئی 5 ملکی کوئی ٹورنامنٹ ہو جائے جس میں پاکستان آؤٹ ہو جائے اور پاکستان اور انڈیا کا مقابلہ ہو. یہ تو کم از کم نہیں ہو سکتا, یہ تو اب نہیں ہو رہا. لیکن اچھی خبر یہ ہے کہ نجم سیٹھی جسی طرح سے ڈٹے رہے ہیں نا, نجم سیٹھی نے ڈٹے ہوئے یہ کہہ دیا ہے کہ اب انڈیا اگر ہم پاکستان میں نہیں آتا ہے یا ایشیا کپ نہیں کھیلتا ہے تو پھر اس کے بعد جو ورلڈ کپ ہے پاکستان بھی انڈیا میں جا کے نہیں کھیلے گا. اور ظاہر ہے اگر پاکستان اور انڈیا کا مقابلہ ہے, اتنا ہائی وولٹیج ہوتا ہے جس میں بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے انڈین کو, کیونکہ ورلڈ کپ وہاں پر ہو رہا ہے, اکنومیکلی بہت فائدہ ہوتا ہے. ایگزیکٹلی بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے. اب ہوا یہ ہے کہ جو ہائبرڈ ماڈل جو پیش کیا گیا تھا, جو مشروط شرط رکھ کے انڈیا نے, بی سی سی آئی نے وہ مان لیا ہے, لیکن انہوں نے کہا ہے کہ تحریری طور پر پاکستان یہ یقین دہانی کروائے کہ وہ ضرور شرکت کرے گا, ضرور آئے گا. خیر اسی سارے معاملے پر بات کرنے کے لیے اسپورٹس اینالسٹ فواد مصطفیٰ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. فواد بہت کے وقت کا. فواد صاحب کیا اب لگتا ہے آگے یہ جو پہلے خدشات جنم لے رہے تھے کہ پاکستان اور بھارت جو ہے شرکت ہی نہیں کرے گا اور پاکستان کو کھیل سے دور رکھا جائے گا, آپس میں یہ کھیل لیں گے یو اے ای کو ایڈ کر کے, یہ تو کم از کم خدشات دور ہوئے ہیں؟ جی لاسٹ ٹائم بھی جب آپ سے میری بات ہوئی تھی تو میں نے یہی کہا تھا کہ کینسل ہونا بہت مشکل ہے, کیونکہ ہر کسی کو بہت بڑا نقصان ہوگا. میڈیا رائٹس بک چکے ہیں, ہر چیز پہ بات ہو چکی ہے, تو یہ ایشیا کپ تو ہونا ہے. تو پاکستان, میں سمجھتا ہوں لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی یہ کیا فائدہ ہوا, پاکستان میں ہونا تھا, صرف 3-4 میچز ہوں گے. لیکن دیکھیں بی سی سی آئی ایک بہت بڑا کرکٹ بورڈ ہے, اور وہ اس کے آگے بڑے بڑے جو کرکٹ بورڈ ہیں وہ گھٹنے ٹیک رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ فائنینشلی بہت اسٹرانگ ہے, اسی کی بہت ساری باتیں جو ہیں آئی سی سی کو بھی ماننی پڑتی ہے. تو کچھ نہ کچھ کر لینا کافی حد تک کامیابی ہے, کیونکہ دیکھیے کرکٹ چلانے کے لیے آپ کو پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے, تو آپ نے وہ اپورچونٹی مس نہیں کی, آپ نے کچھ نہ کچھ اچیو بھی کر لیا. اینڈ موسٹ پروبلی ورلڈ کپ کا بھی دیکھیں, مجھے نہیں لگتا کبھی بھی کہ پاکستان نہ جائے. وہ ایک تھوڑا سا آپ تھوڑا سخت رویہ اختیار کیا تھا, اس کی وجہ یہ تھی کہ اگر آپ وہ سخت رویہ اختیار نہ کرتے تو شاید آپ کی اتنی بات بھی نہ مانی جاتی, یہ رزلٹ نہ ملتا اتنا بھی, رائٹ. تو وہ ایک اسٹریٹجی کا حصہ تھا, تو کچھ نہ کچھ تو آپ نے حاصل کر لیا ہے. اب امید یہ ہے کہ ایشیا کپ کھیلا جائے,
اور جو اچھا پہلے 3-4 ہوگا کیسے؟ میچز تھوڑی یہ رہنمائی کر دے کہ پہلے تو یہ تھا کہ گروپ میچز جو ہے وہ پاکستان میں کھیلے جائیں گے اور اس کے بعد جو نیکسٹ ہے وہ کہیں نیوٹرل وینیو پر ہوگا، یا پھر یہ ہے کہ باقی سارے میچز پاکستان میں ہوں گے، صرف بھارت کے جو میچز ہیں وہ کسی نیوٹرل وینیو پر ہوں گے. تو ابھی کس ماڈل کے تحت میچز ہوں گے تاکہ ہمارے آڈینس کو کلیئر ہو جائے؟ لاہور میں اسٹیڈیم میں یا راولپنڈی اسٹیڈیم میں کہاں پر کھیلے جائیں گے؟ دیکھیں ہر چیز ابھی کنفرم نہیں ہے، بٹ موسٹ پروبلی سننے میں یہی لاہور میں 3-4 میچز ہوں گے. اس کے بعد زیادہ تر شری لنکا کی بات ہو رہی کہ باقی میچز شری لنکا میں ہو جائیں گے. سپر 4 مرحلہ بھی شری لنکا میں ہوگا. تو اب یہ دیکھنا ہے کہ یو اے ای اور شری لنکا میں، لیکن شری لنکا کے چانسز زیادہ بہتر اس لیے لگ رہے ہیں کہ وہاں کا موسم بھی سپٹمبر میں یو اے ای کا موسم اتنا بہتر نہیں ہوگا، وہاں گرمی ٹھیک ٹھاک ہوتی ہے. اس لیے لگ رہا ہے کہ شاید شری لنکا میں ہو جائے. تو یہ چیزیں کلیئر ود ان اے ویک ہو جائیں گی، لیکن ابھی تک یہ ضرور کنفرم ہو رہا ہے کہ جو پاکستان جس چیز کی بات کر رہا تھا وہ کافی حد تک مان لی گئی ہے. ٹھیک ہے. اچھا فواد یہ بتائیے گا، اب جس طرح آپ نے کہا کہ ابھی کنفرم نہیں ہے، تو یہ بھی ریزن ویلڈ ہوگی کہ ویسے تو لوگ جو ہے صرف پاکستان اور بھارت کا میچ ہی دیکھنا چاہتے ہیں. اگر نیوٹرل وینیو پر میچ ہوتا ہے، سارے میچز یہاں پر کروا لیں، لیکن پاکستان بھارت کا میچ وہاں پر ہوتا ہے، تو الٹیمیٹلی پاکستان تو ایشیا کپ کی میزبانی سے محروم تو ہوا نا؟ نہیں دیکھیں، آپ کی اپنی ٹرمز پہ کافی حد تک چیزیں ہو گئیں. یہ تو ایکسپیکٹڈ تھا کہ انڈیا نے پاکستان نہیں آنا تھا انٹل انلیس کہ کوئی بہت ہی بڑی کوئی پیش رفت ہو جاتی. لیکن آپ ہی میزبان ہیں، 4 میچز کر رہے ہیں، اس کے بعد پھر نیوٹرل وینیو پہ جا رہا ہے، بٹ موسٹ پروبلی پاکستان ہی میزبان رہے گا. لیکن ٹھیک ہے فواد، پھر بھی چلیں ٹھیک ہے پاکستان ہی میزبان ہوگا. لیکن سر سوال میرا یہ ہے فواد صاحب کہ جب نیوزی لینڈ آ سکتی ہے یہاں پر، انگلینڈ آ سکتی ہے کھیلنے، تو بھارت کی ان سے اتنی بڑی ٹیم تو نہیں ہے. جب ان کو سیکیورٹی خدشات نہیں ہیں تو پھر اس کا مطلب تو یہ ہے کہ بھارت جان بوجھ کر پاکستان کو اس میزبانی سے محروم کرنا چاہتا ہے. دیکھیں یہ ایک سیاسی فیصلہ ہے جو ان کی گورنمنٹ کی طرف سے ہے، اور اس پہ کیا ایک طرح سے بحث کی جائے. لیکن بات ساری یہ ہے کہ آپ ایک ٹھیک ٹھاک ریونیو اس کے تھرو آپ اپنی آمدنی کما سکتے ہیں، وہ آپ چانس مس نہیں کرنا چاہتے. اور چلے کم از کم اتنا باندھ لیا، آگے چل کے ہو سکتا ہے کہ چیمپئنز ٹرافی بھی پاکستان میں ہونی ہے، آئی سی سی نے کہہ دیا ہے، تو اس میں بھارت کو آنا پڑ جائے. تو یہ شروعات ہے. اب آپ اس کے یہ نہیں کر سکتے تھے کہ اس چیز پہ بہت زیادہ ضد کر کے آپ اپنا پورا ایشیا کپ ہی نہ ہونے دیتے. اور ایک پاسبلٹی یہ بھی تھی کہ شاید بھارت 5 ملکی کوئی ٹورنامنٹ بھی کرا لیتا. لیکن بات ساری یہ ہے کہ آپ جتنے فائنینشلی اسٹرانگ ہوں گے نا، اتنے آپ کے ڈیسیجن انفلوئنسڈ ہوں گے، آپ کی بات میں وزن ہوگا. فواد سر لیکن آپ یہ دیکھیے کہ اگر پاکستان اور انڈیا کا میچ شری لنکا میں ہوتا ہے، لیٹس سپوز اگر یہی ہے نیوٹرل وینیو، وہ کراؤڈ اس طرح سے نہیں ہوگا. آپ کین یو امیجن کہ لاہور کے اندر یا کسی بھی پاکستان کے اسٹیڈیم میں میچ ہو رہا ہے پاکستان اور انڈیا کا، وہ کراؤڈ کی ایکسائٹمنٹ کیا ہوگی اور کتنی زیادہ اس میں ٹکٹس کی فروخت ہوگی؟ یا انڈیا کے اندر بھی پاکستان اور انڈیا کا میچ ہو رہا ہے تو رسپانس تو شاید ڈبل ٹرپل ہو جو کہ شری لنکا میں ہونا ہے. دیکھیے ہو سکتا ہے گراؤنڈ پورا نہ بھرا ہو، لیکن موسٹ پروبلی پاکستان انڈیا کا میچ ہے تو دونوں ملکوں سے بہت سارے لوگ جاتے ہیں. اس کے علاوہ جو آمدنی زیادہ تر ہوتی ہے نا، وہ میڈیا رائٹس کے تھرو ہوتا ہے. ٹی وی پہ یہ دنیا بھر میں دیکھا جاتا ہے، اس سے بہت زیادہ آمدنی ہوتی ہے. گیٹ منی سے اتنا نہیں ہوتا جتنا آپ کا ٹی وی پہ دیکھے جانے سے ہوتا ہے. آپ نے ورلڈ کپ میں بھی دیکھا، اور انڈیا پاکستان کا میچ ہے تو دنیا بھر سے لوگ بہت اس میچ کو دیکھنے کے لیے مختلف جگہوں پہ جاتے ہیں. آپ نے دیکھا ورلڈ کپ میں بھی دیکھا، اس سے پہلے یو اے ای میں جب ایشیا کپ T20 ہوا تھا. تو یہ ضرور ہے کہ اس میچ کے لیے بہت لوگ شری لنکا بھی جائیں گے. اگر شری لنکا طے پا جاتا ہے تو یہ ایک چیز ہے. لیکن مین آمدنی جو ہے وہ ٹی وی سے ہوتی ہے. آمدنی اکنامکلی تو ہو گیا نا. آئی واز ٹاکنگ اباؤٹ دا ایکسائٹمنٹ کہ وہ کس طرح سے کراؤڈ کا ایک شور ہوگا، نعرے لگ رہے ہوں گے ہر بال پر اور ہر چوکے چھکے پر کس قسم کی ایکسائٹمنٹ ہوگی. وہ ایک الگ فیسٹیوٹی ہوتی ہے، وہ ایک مسنگ رہ جائے گا. لیکن اس کا ایک فائدہ شری لنکا کو بہت زیادہ ہوگا، ان کی اکانومی بہتر ہوگی جب یہاں سے لوگ جائیں گے. ٹورزم ہی ہوا نا ایک طریقے سے. ویسے ہی وہ ڈیفالٹ تو ہو ہی چکے تھے، لیکن اب اس کے لیے بڑا فائدہ ہوگا. اچھا کمنگ فارورڈ آگے فیوچر میں، ان فیوچر
ابھی یہ ریٹن میں اگر انڈیا ہمارے ساتھ یہ مشروط اجازت لے لیتا ہے اور بیچ میں آ رہی ہے ورلڈ کپ اور ایشیا کپ کے درمیان میں ہے چیمپئنز ٹرافی جس کی میزبانی بھی پاکستان کے پاس ہے، نیکسٹ ایئر ہوگی، تو پھر اگر چیمپئنز ٹرافی میں بھی بی سی سی آئی کی طرف سے کہہ دیا جاتا ہے کہ انڈیا پاکستان میں نہیں آئے گا، تو ہمارے پاس تو کوئی پتہ باقی رہ نہ گیا، کیونکہ ایشیا کپ کے لیے تو ہم نے ورلڈ کپ والا پتہ استعمال کر لیا، یا تب ہو سکتا ہے کہ بی سی سی آئی یہ حرکت نہ کرے؟ نہیں، موسٹ پروبلی دیکھیں جی اس میں ابھی کافی وقت ہے، تو آپ اتنا لمبا نہیں سوچ رہے ہوتے. آئی سی سی کا ایونٹ ہے، آئی سی سی نے ان چیزوں کو مینج کرنا ہوتا ہے. موسٹ پروبلی آپ ایشیا کپ کرائیں گے، پھر ورلڈ کپ آپ انڈیا کھیلنے جائیں گے، تو وہ کافی اس میں ٹائم ہے، تو ایسا نہیں ہوگا کہ آپ ان سے، مجھے لگتا ہے کہ تب تک شاید حالات مختلف ہو جائیں. لیکن ابھی تو صرف ایشیا کپ اور ورلڈ کپ کی بات ہو رہی ہے، تو پاکستان ورلڈ کپ اچھا، ہماری ٹیم، آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہماری ٹیم سلیکشن، ہمارا فوکس اتنا زیادہ اس ایشیا کپ پہ تھا کہ ہماری ٹیم کی ترتیب کو ہم بھول گئے؟ وٹ ڈو یو ایکسپیکٹ کہ کون کون سے کی پلیئرز ہمارے پلینگ 11 میں ہونے چاہیے ہیں، بالرز اور کنڈیشن دیکھتے ہوئے فاسٹ بالرز ہونے چاہیے ہیں، یا کون سے؟ دیکھیں ہماری ٹیم کافی حد تک تیار ہے. تھوڑا سا مڈل آرڈر کا ایشو تھا، وہ بھی اس میں بہتری نظر آئی. جس طرح سے افتخار ابھی کھیلے ہیں، سلمان علی آغا کھیلے ہیں، تو مڈل آرڈر بھی آپ کا کافی مستحکم نظر آ رہا ہے. تو پاکستان اس وقت جس حالات میں ہے، جو پاکستان کی بولنگ ہے، پاکستان کی بیٹنگ ہے، امید یہ ہے کہ پاکستان ایشیا کپ، ورلڈ کپ دونوں میں بہتر کر سکتا ہے اور دونوں جیت بھی سکتا ہے. یہ ہماری میں کم از کم یہ ضرور اتنی پوٹینشیل موجود ہے. آپ ٹیم میں اگر بات کریں تو میں کل بھی ایک جگہ بیٹھا ہوا تھا چینل پہ، اس پہ بات کر رہا تھا کہ سرفراز احمد ایک ایسے پلیئر ہیں جنہیں میں سمجھتا ہوں کہ 15 میں ہونا چاہیے. اس کی وجہ کہ آلریڈی 2 بیٹسمین آپ کے بیٹر سیٹ ہیں، اور سرفراز نیچے سے جا کے اسپنرز کو بڑا اچھا کھیلتے ہیں. تو انڈیا میں یا شری لنکا میں جہاں بھی ضرورت پڑے گی، آپ کو ایک اس قسم کے بیٹر کی ضرورت ہوگی. تو آپ 2 وکٹ کیپر اگر لے کے جا رہے ہیں تو سرفراز کو ٹیم میں رکھیں، کیونکہ 2 مڈل آرڈر آپ کو مل گئے ہیں، اور ساتھ میں اگر سرفراز جاتے ہیں، اور جو مجھے لگ رہا ہے کہ مکی آرتھر نے بھی ان سے رابطہ کیا ہے، مکی نے ان کے ساتھ چیمپئنز ٹرافی ٹیم جو جیتی تھی اس کا دونوں حصہ تھے، تو مجھے لگتا ہے کہ شاید سرفراز کو اس ٹیم میں ساتھ اپنے لے کے. لیکن ہم T20 کا سٹیمنا اور ہوتا ہے، T20 کا جو گراؤنڈ ہوتا ہے وہ ڈائنامکس بالکل ڈیفرنٹ ہوتے ہیں، اور یہ ہونے جا رہا ہے ون ڈے میچز جس میں 50 اوورز ہوں گے، جس میں گراؤنڈ بھی اور طریقے سے ہوگا، اور پھر باؤنڈریز بھی جو ہے وہ دور دور تک ہوتی ہیں، زیادہ T20 میں تو قریب ہوتی ہیں. اچھا، پھر دوسری چیز اس میں یہ ہے کہ ہمارے جو ہیں بولنگ لائن تو ہمیشہ سے تگڑی رہی ہے، ہمیں ایشوز زیادہ بیٹنگ میں آتے ہیں. ایک تو ہمارے بیٹسمین مڈل آرڈر جو ہے اکثر چل نہیں پاتا، پھر دوسرا یہ ہے کہ پریشر میں جب ہم آتے ہیں تو پریشر کے اندر جو ہے نا فواد، پھر ہم اس طریقے سے پرفارم نہیں کر پاتے. ایک جاتا ہے، دوسرا جاتا ہے، بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ وکٹ پہ اسٹے کریں. تو اس کے لیے بیٹنگ لائن کو کس طرح ہمیں مضبوط کرنا ہوگا، یا آپ سمجھتے ہیں جو موجودہ ہمارا مڈل آرڈر ہے، جو ہمارے موجودہ بیٹسمین ہیں، وہ ٹھیک ہیں، مناسب ہیں؟ دیکھیے اب آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے. آپ نے افتخار کو دیکھ لیا، سلمان علی آغا کو دیکھ لیا، رضوان کھیل رہے ہیں، بابر کھیل رہے ہیں، پھر اسی طرح اوپن میں فخر ہیں، امام الحق ہیں. تو آپ کے پاس آپشنز اب لمیٹڈ ہیں. آپ نے ایک ٹیم سیٹ کر لی ہے، اس میں اگر میں سرفراز کی بات کر رہا ہوں تو وہ آپ کا اس وقت ہوں گے کہ جب آپ کا کوئی پلیئر پرفارم نہیں کر رہا ہوگا. تو آپ کے پاس آپشنز لمیٹڈ ہیں. اب آپ نے جو ٹیم ایک بیٹنگ تیار کی، آپ نے اسی کے ساتھ جانا ہے، اس امید کے ساتھ کہ یہ ٹیم ڈیلیور کرے گی. بولنگ آپ کو آلریڈی آپ کے پاس بہترین دنیا کی بولنگ ہے. فاسٹ بولنگ کی بات کر لیں، پھر اسپنر میں شاداب ہیں، وہ ایک بڑے اچھے اسپنر ہیں. نواز بڑے یوزفل آل راؤنڈر ہیں. اسامہ میر بڑے اچھے لیگ اسپنر آپ کو مل گئے ہیں. تو آپ کی ایک اچھی ٹیم تیار ہو گئی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ ورلڈ کپ میں کس طرح سے پرفارم کرتی ہے. 50 اوور کی کرکٹ ہے، یہ T20 تو ہے نہیں، لیکن 50 اوور کی کرکٹ میں بھی آپ کو بولنگ پہ بہت آپ ڈیپینڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ کی بولنگ کس طرح سے کرتی ہے. تو ان کنڈیشنز میں یہ بولر گیندیں کرتے آ رہے ہیں، تو ایڈوانٹیج مجھے لگتا ہے کہ پاکستان کو بڑا اچھا ہے کہ چلیں جی، ہماری تو نیک تمنائیں ہیں، دعائیں ہیں کہ پاکستان اچھا پرفارم کرے اور بہترین کھیل کا مظاہرہ کرے. بہت شکریہ فواد آپ کا. فواد مرسد موجود تھے، اسپورٹس اینالسٹ. ناظرین ہمیں جانا ہے بریک پر. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. اور ناظرین، ہم اکثر آج کل ذکر سننے کو ہمیں ملتا ہے گلوبل وارمنگ کا، موسمیاتی تبدیلی کا. تو اس کے حوالے سے بہت سے خدشات ہمیشہ سے جنم لیتے رہتے ہیں.
ग्लोबल वार्मिंग ना सिर्फ पाकिस्तान के लिए ख़तरा है बल्कि दुनिया भर में इसके हवाले से बहुत ज़्यादा खदशात मौजूद हैं। हमारे जो बेशतर इलाके हैं, ख़ासतौर पर सिंध का इलाका है, जिनमें कराची और दूसरे हमारे जो ऐसे इलाके हैं, वहाँ पर हीट वेव के हमें बहुत ज़्यादा गुज़िश्ता चंद सालों से बहुत ज़्यादा असरात देखने को कराची में तो बहुत ज़्यादा बेशतर लोग जो अपनी जानों से हाथ धो बैठते हैं। और अब जो WMO यानी कि जो अक़वाम मुत्तहिदा की आलमी मौसमियाती रिपोर्ट सामने आई है, उसमें इस खदशे का इजहार किया गया है कि इस सदी के आखिर तक करोड़ों लोगों को अपने इलाकों से मौसमियाती तब्दीली की वजह से, इस गर्म टेम्परेचर की वजह से वहाँ से उनको जो है ना मूव करना पड़ेगा। अब पाकिस्तान इसका बहुत बड़ा हिजरत करनी पड़ेगी। पाकिस्तान खुद इसका बहुत बड़ा विक्टिम है। हमारे ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, ग्लेशियर्स पिघल के नीचे आ रहे हैं। फिर यह है कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से हमारा टेम्परेचर इतना ज़्यादा बढ़ता जा रहा है कि पहले इतनी गर्मी शिद्दत की होती नहीं थी। जैसे हीट वेव की हमने बात की है, दरख्त हम लगा नहीं रहे हैं, पौधे हम लगा नहीं रहे हैं जो कि ऑक्सीजन पैदा करें, टेम्परेचर को नॉर्मल करें, बट जो पॉपुलेशन है वो जिस तरह से बढ़ती जा रही है, गाड़ियों का धुआं है, एसीज हम ऑन करते हैं तो उसका जो गर्मी खारिज होती है जो तो वो हमारे बहुत ज़्यादा टेम्परेचर को कर रही है। इंडस्ट्रियल एरिया सबसे बड़ा मसला ये है कि पाकिस्तान में खासतौर पे कराची में भी हमें ये देखने को मिला है कि जो हमारे इंडस्ट्रियल एरियाज़ हैं वो रेजिडेंशियल एरियाज़ में हैं, जिसकी वजह से जहरीली गैसेस होती हैं, वो जो है ना इंसानी सेहत के लिए इंतहाई मुज़र होती हैं। तो जहाँ पर एक तरफ ग्लोबल वार्मिंग का हमें सामना है, उसके अलावा कुछ ऐसे इक़दामात हैं जो हमारी हुकूमतों को लेने जो लास्ट टाइम सैलाब आया था वो भी बहुत बड़ी एक एग्जांपल है। एनवायरनमेंट चेंज जो हो रहा है जिसकी वजह से पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा बारिशों का सामना करना पड़ा और सैलाब आ गया। बलूचिस्तान, पंजाब और फिर इसके साथ साथ KPK और सिंध, कितना हिस्सा कितना रखा डूब गया था, कितना जानी और माली नुकसान हुआ था। अभी तक उनको रिहैबिलिटेशन का सिलसिला वहाँ पर जारी है। तो वो जो इतनी वजह बनी थी वो सब कुछ हुआ इसी वजह से था कि जो एनवायरमेंटल चेंज आ रहा है और इसको सीरियस अभी नहीं ले जा रहे। लेकिन इमरान खान के दौरे हुकूमत में जो बिलियन पीस सुनामी एक अच्छा प्रोजेक्ट था, गो कि वो हो तो सका नहीं, मुकम्मल तो हो नहीं सका, लेकिन फिर भी ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रोल करने के लिए वो बिलियन सुनामी को आगे लेकर जाना बड़ा ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। इसका इदराक हमें करना होगा। हमारी आइंदा आने वाली नस्लों के लिए भी ये ज़रूरी है कि अगर हम साफ़ माहौल देना चाहते हैं तो हमें ऐसे इक़दाम ऐसे मैय्यज़ लेने होंगे। इसी पर बात करने के लिए माहिर मौसमियाती तब्दीली डॉक्टर हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त का। सर, क्या कहेंगे, ये जो ग्लोबल वार्मिंग है पूरी दुनिया को ये चैलेंज दरपेश है, पाकिस्तान को सिर्फ नहीं, दुनिया तो सर इस हवाले से बहुत से इक़दाम कर रही है। आप क्या समझते हैं इस ग्लोबल वार्मिंग की बुनियादी वजह क्या है और इससे कैसे निपटा जा सकता है? हमें क्या इक़दाम करने होंगे इससे बचने के लिए? देखिए जी, बुनियादी वजह तो आप सारे समझते हैं। बुनियादी वजह उसकी जो सी ना वो CO2 एमिशंस हैं, जो ख़ास तौर पर जो फ्यूल बेस्ड एमिशंस हैं, कोल बेस्ड एमिशंस हैं, ये इसकी बुनियादी वजह है कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जो है ना टेम्परेचर्स वो बतदरीज बढ़ते जा रहे हैं। हमने पीछे ये भी कॉप जो सी लास्ट ईयर होकर हटी, उससे पहले भी यही बात जॉनसन हम 18-20 साल से ये कर रहे हैं कि जी इसको कंट्रोल किया जाए, 2 डिग्री से कम रखा जाए, कभी कह देते हैं 1.5 डिग्री। लेकिन जो सी इंटरनेशनल कम्युनिटी है ना जी, खास तौर पर जो सा वेस्ट है, वो जो फ्यूल बेस्ड एमिशंस है ना उनको उससे जान छुड़ाने के लिए तैयार नहीं है। उसमें फिर हमारे जैसे ममालिक हैं, जो उनसे छोटे ममालिक हैं, जो उनसे उसकी ब्रंट है ना वो उसको फेस करते हैं, उसकी जो सी तबाहकारी है उसको हम लोग ज़्यादा फेस कर रहे हैं इस पर दूसरे ममालिक के लिए। बट सर, अभी तो आपने बोला कि वो फ्यूल बेस्ड जो मशीनरी है और जो गाड़ियां हैं, सबसे ज़्यादा कंजम्पशन तो ग्लोबल वार्मिंग में सबसे ज़्यादा धुएं की वजह से होता है। बट अभी तो इंग्लैंड के अंदर डॉक्टर साहब से राब्ता मुनक़ता हो गया है। मैं बता रही, इंग्लैंड के अंदर 2035 तक, ये ना हमारे नाज़रीन से भी इंफॉर्मेशन मैं शेयर कर दूं कि 2035 तक के अंदर कोई भी अब वहाँ पर फ्यूल कंजप्शन वाली गाड़ी नहीं होगी, सब इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स होंगी। उसके बाद वहाँ पर फ्यूल कंजप्शन वाली गाड़ियाँ नहीं चलेंगी। 2035 तक ये जो है वो बिल पास हो चुका है। डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, सर आप अपनी बात को कंटिन्यू कीजिएगा। इसके साथ साथ सर ये भी मैं ऐड करना चाहूँगा नुक्ता। एक तो ग्लोबल वार्मिंग है, उससे तो पूरी दुनिया निबरदाज़मा है। सर कुछ मसाइल हमारे खुद के पैदा करना है, मसलन रेजिडेंशियल एरियाज़ में हमारी सनती जो फैक्ट्रीज़ हैं, इंडस्ट्रियल हब्स जो हैं हमारे रेजिडेंशियल एरियाज़ में मौजूद हैं। फिर उसके अलावा आप देखते हैं ऐसे यानी कि एयर पोल्यूशन के हवाले से हमारी गाड़ियाँ, चिमनियों से निकलता धुआं, फिर उसके बाद बेशुमार ऐसे मसाइल हैं जो खुद के हमारे पैदा करना है, हमारी नाअहली के बायस। तो इनको भी तो रोकना होगा ना हमें।
دیکھیں یہ تو جو ہے نا یہ میٹیگیشن کے پارٹ میں آتے ہیں کہ آپ لوگ جو ہے نا یہ گاڑیاں ایک اکیلی گاڑی کے اندر بچے کو چھوڑنے کے لیے ایک گاڑی آپ استعمال کر رہے ہیں، بجائے پوری دنیا جو ترقی یافتہ ممالک ہیں نا ان میں بنیادی جو چیز ہے وہ پبلک ٹرانسپورٹ کے اندر انویسٹمنٹ ہے. اب تو وہ اس کو بھی گرین کر رہے ہیں کہ تاکہ وہ الیکٹریفائی ہو جائے، جو ہے نا یہ جو فیول بیسڈ ہے اس کو کم سے کم کیا جائے. سیم اب جیسے اب ہائیڈروجن کے ایئر کرافٹس آ رہے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ اس فیول کو بھی چینج کر رہے ہیں. تو ہمارے جیسے جو سے غریب ممالک ہیں ہمیں تو جو ہے نا 5-6 چیزیں بڑی بنیادی میرے نزدیک آتی ہیں. اس میں سے ایک چیز جو سی ہے وہ یہ ہے کہ آپ لوگ جو ہے نا وہ انشور کریں کہ جی آپ لوگ یہ انشور کریں کہ جو ہے نا جی اپنا پیری اربن اور اربن ایریاز جیسے ابھی آپ بات کریں اس کے اندر زوننگ کریں جی. ہم اپنی ایگریکلچر لینڈ کو نکال رہے ہیں، ہم سارے کے سارے جو ہے نا سیمنٹ بیسڈ کر رہے ہیں. ٹوٹل جو یہ بن رہے ہیں نا اس کو کہتے ہیں اس کے آئی لینڈز بن رہے ہیں، ہیٹ کے آئی لینڈز، وہ بنیادی طور پر اس لیے بن رہے ہیں کہ ہم اتنی انویسٹمنٹ اس کے اندر سیمنٹ میں دوسری ٹائپ آف نان گرین جو ہے نا مٹیریلز کی یوزیج جو ہے وہ ہمیں تباہی کی طرف لے جا رہی ہے. پاکستان کوئی بہت بڑا ملک نہیں ہے اس کو کول کی جو نا یوٹیلائزیشن کے اندر، لیکن ہم نے بھی ابھی جو سے لاسٹ پلانٹس 3-4 لگائے ہیں. اس کے اندر تھر کے اندر لگ رہا ہے، دوسرا ہے وہ کول بیسڈ اکانومی جو نا اس کو ہم کول کی طرف زیادہ لے کر جانے کی کوشش کر رہے ہیں، جو بھی مطلب سستا فیول ہے. تو میں سمجھتا ہوں گورنمنٹ کی جو نا اس کے اندر سیریسنیس نہیں ہے. وہ جس وقت کوئی فلڈ آ جاتا ہے یا کوئی اس کو ایکٹیویٹی ہو جاتی ہے، ہیٹ ویو کراچی میں آ گئی 2015 میں کچھ لوگ مر گئے، اس وقت تو ہم سیریس ہیں، لیکن ہم کسی مربوط طریقے سے جو نا اس کی طرف نہیں جا رہے. مطلب وہ باتیں زیادہ ہیں اس کو لیکن عملی جامہ کوئی بھی نہیں بنا. رائٹ، ورلڈ وائڈ آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ ایسے کیا اقدامات کیے جائیں؟ مطلب کہ باقی لوگوں کا خمیازہ تو غریب ممالک کو ہی بھگتنا پڑتا ہے، لیکن پھر بھی یو این کی طرف سے بھی مختلف اقدامات کیے جاتے ہیں. اب تو انوائرمنٹل سٹڈیز کو بڑا امپورٹنٹ سمجھا جا رہا ہے اور اس پر ریسرچ بہت ہو رہی ہے، کام بہت کیا جا رہا ہے کہ انوائرمنٹ کو کس طرح سے پولیوشن سے بچایا جا سکے. کیا اقدامات ہیں جو پاکستان کو لینے چاہیے ہیں بہت جلدی کوئکلی جس کا رزلٹ نظر بھی آئیں؟ جو سے 4-5 اقدامات ہیں نا. پہلا جو سا اقدام ہے وہ ہم نے کچھ حد تک لیا، اس میں کافی پوش بھی ہم نے دی کہ جی یہ ٹریز کو جو ہے ٹری کور کو بڑھائیں. دنیا میں ہم کم تر ہیں اس کے اندر، ہمارے جو ہے ٹری کور اباؤٹ 5% بھی نہیں ہے، جبکہ امریکہ میں آپ چلے جائیں وہ 40% پر چلے جاتا ہے، کینیڈا 60% ہے، یورپ آن دی ایوریج جو ہے نا وہ 30-35% کور ہے. ہمارا جو ہمسایہ ملک ہے انڈیا، اس کا 30% کور ہے. ہم تو اس ایریا کے اندر یہ ایک بات ہے جو جس کے نقصانات کوئی نہیں، اس کے فائدے ہیں. ایک یہ ایریا، دوسرا جو ہے جو فیول بیسڈ اکانومی ہے اس کو آپ الیکٹریفائی کریں، سولر کے اوپر لے کر جائیں. اپنے جو پاور پلانٹس ہیں ان کو بھی سولر کے اوپر کریں، جو ونڈ کی طرف، دوسری جو ہے نا رینیوبل انرجیز ہیں اس سورسز کی طرف جائیں. پبلک ٹرانسپورٹ کے اندر زیادہ سے زیادہ انویسٹ کریں تاکہ لوگ جو ہے نا یہ گاڑیوں اور یہ جو یہ ایمیشنز ہیں اس کو کم کریں. یہی ایک طریقہ ہے جس میں ہم اپنی کنٹریبیوشن کر سکتے ہیں. باقی اس سے زیادہ جو ضروری میں چیز سمجھتا ہوں وہ ہے اڈیپٹیشن، کہ ہم جو سے ایسے طریقے اپنائیں جس کے ساتھ جو ہے نا ہم یہ گرمی کو کوئی چیز نہیں روکے گی. میں آپ کو بتاؤں کہ جو ابھی کل کی ایک رپورٹ میں دیکھ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ دنیا کے تمام ریکارڈ جو ہے نا وہ ٹوٹ جائیں گے نیکسٹ 5 ایئرز میں. یہ جو ایل نینو کا فنامنا آ رہا ہے اس کو کہتے ہیں، اس میں ہیٹ ویوز اتنی سیویئر ہوں گی نا، اور اس کے اندر ان کا خدشہ ہے کہ یہ بندے اب لاکھوں میں نہیں کروڑوں کے اندر لوگ جو ہے نا یہ مرنے کی طرف جائیں گے اگر ہم جو ہے نا مربوط طریقے سے اس کی اڈیپٹیشن نہیں کرتے. تو ساؤتھ ایشیا اس کے اندر خاص طور پر میں ساؤتھ ایشیا کو اس طرح دیکھتے ہیں کہ جو انڈیا ہے، پاکستان ہے، یہاں پاپولیشن کی مین کنسنٹریشن ہے، چائنا ہے مین کنسنٹریشن اس ایریا میں. تو اس کے لیے میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جی گورنمنٹ جو ہے نا بیک اپ کرے. باقی یہ پولیٹیکل جو کویگمائر چل رہی ہے یہ تو چلتی رہے گی، لیکن اس حقیقت کی طرف کرے کہ یہ کل کی جو رپورٹ ہے اس کے اوپر بہت سنجیدگی سے دیکھیں کہ یہ تمام ریکارڈ جو ہے ٹوٹیں گے. اور جو ہے یہ کہا جا رہا ہے کہ جی 1.5 ڈگری کے اوپر اس کو کیپ کر دیں گے، 2 پر کر، بہت سارا جھوٹ ہے. اس کے اندر کسی کو مطلب نا میرے جیسے لوگوں کو بالکل اس پر یقین نہیں ہے کہ ہم جو ہے نا ٹیمپریچر کو آپ کیپ کر سکتے ہیں. یہ ٹیمپریچر بالکل صحیح فرمایا سر آپ نے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا. اور اگر دنیا نے اس آنے والے خدشے کا ادراک نہ کیا تو بہت زیادہ ہمارے لیے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں گلوبل وارمنگ کے حوالے سے. خیر اس پر تو ہم نے بات کر لی، اب آگے بڑھتے ہیں. اور اکثر ہم یہ سنتے ہیں کہ جو لوگ کچھ کرنا اور کر گزرنا چاہتے ہیں، جن کے اندر کچھ کرنے یا کر گزرنے کا جذبہ ہوتا ہے نا، وہ نہ تو حالات کا رونا روتے ہیں، نہ تو کسی چیز کو بنیاد بنا کر، جواز بنا کر اسے راہ فرار اختیار کرنا چاہتے ہیں. اس کی ایک عملی مثال دی ہے ایک برطانوی فوجی نے. انگلینڈ کا فوجی ہے. ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس شخص کی مصنوعی ٹانگیں ہیں. افغانستان میں یہ اپنی جنگ میں دونوں ٹانگوں سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے.
मसनूई टांगों के साथ इस शख्स ने माउंट एवरेस्ट को सर किया है। कैन यू इमेजिन कि एक वो शख्स जिसके पास टांगे भी नहीं हैं। तो ये कम से कम उसने पैगाम दिया है, अगर आपकी नीयत है ना कुछ करने की, अगर आपके अंदर कुछ जज्बा है करने का, तो फिर ये चोटी सर करके उसने बता दिया है कि आप किसी भी चीज़ को ना तो बहाना बना सकते हैं, ना तो उस चीज़ से भाग सकते हैं। अब यही बात है ना कि इसके लिए आपको सिर्फ जोश, जज्बा और हिम्मत चाहिए होती है। जुम्मे को दोपहर 3 बजे मतलब ये टांगों से महरूम शख्स ने पूरी दुनिया को, दुनिया की बुलंद तरीन चोटी है माउंट एवरेस्ट, जिसको सर करके दिखा दिया है। और मतलब ये अपनी नौयत की उन्होंने एक आला किस्म की मिसाल कायम की है। आला किस्म की मिसाल कायम की है और उन्होंने बताया है कि अगर मैं माजूरी के बावजूद ये चोटी सर कर सकता हूं तो कोई भी माजूर अपना ख्वाब पूरा कर सकता है। और इससे ये बात भी वाज़ेह होती है कि आप अगर जिस्मानी तौर पर माजूर हैं तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर आप ज़हनी तौर पर माजूर हैं देन आपके पास तमाम तर वसाइल भी होंगे, आपके पास अल्लाह ताला की दी हुई हर नेमत भी होगी, उसके बावजूद आप अपने मकसद को पूरा नहीं कर, आपके पास कोई मिशन या कोई गोल, कोई जज्बा और हिम्मत नहीं। राइट, विल बी बैक आफ्टर अ ब्रेक। वेलकम बैक। अभी हम बात करने जा रहे हैं, दैट इज़ नॉट द पॉलिटिकल इशू, लेकिन हमने अपने प्रोग्राम से आवाज़ उठाने की कोशिश की है। सोशल इश्यूज़ पर बात हम वैसे भी करते हैं। ये जो गैरत के नाम पर कत्ल हो जाता है बड़ा कॉमन है, आप देखते हैं, सुनते हैं, अक्सर ख़बरों में भी सुनते हैं कि गैरत के नाम पर बेटी को कत्ल कर दिया गया, गैरत के नाम पर बीवी को कत्ल कर दिया गया, गैरत के नाम पर भाभी को कत्ल कर दिया गया, समटाइम्स गैरत के नाम पर माँ तक को कत्ल कर दिया जाता है, बहनों को कत्ल कर दिया जाता है, और फिर उसके बाद छोटी बच्चियों को वनी कर दिया जाता है, और फिर आगे उनकी किसी वडेरे के साथ या किसी बड़े शख्स की उम्र के साथ, आदमी के साथ शादी कर दी जाती है ताकि दोनों ख़ानदानों में सुलह हो जाए। अब ये जो गैरत के नाम पर इतना कत्लो गारत होता है और फिर उसके बाद हमारे कानून में इसकी सज़ाएं क्या हैं? हम बहुत से ऐसे केसेस हैं जो कि रिपोर्ट होते हैं, मुझे आज तक ये समझ नहीं आई कि गैरत के नाम पर जो फैमिली में लड़कियों का कत्ल कर दिया जाता है, फिर उस केस में मुद्दई कौन बनता है? अगर लेट्स सपोज बाप ने कत्ल किया है तो फिर मुद्दई भी तो बाप ही हुआ ना, तो वो तो मुद्दई अपने आप को माफ कर सकता है कि हमें एफआईआर नहीं दर्ज करवानी, हमारा आइन और कानून अच्छा, ये कानूनी मसले से ज्यादा हमारा समाजी और अखलाकी मसला बहुत ज्यादा बन चुका है। आखिर इन वाकयात में रोज बरोज इजाफा क्यों हो रहा है? इसी पर बात करने के लिए मारूफ मोटिवेशनल स्पीकर डॉक्टर आरिफ सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आरिफ सिद्दीकी साहब आपके वक्त का। आप तो अक्सर अपनी वीडियोस में इसका हवाला देते रहते हैं, इस पर बहुत ज़्यादा वोकल हैं, आवाज़ हमेशा से आप उठाते हैं। सर, इसका मसला क्या है जो गैरत के नाम पर कत्ल करते हैं? अपनी बहन का खून करना, अपनी वालिदा का, अपनी बीवी का खून करना, ये सर जहनी मसला है, नफ्सियाती मसला है, या आप समझते हैं कि शायद कोई ख़ासतौर पर हमारे ट्राइबल एरियाज़ में ही देखा जाता है, या कि ये हमारे रस्म व रवाज, नॉर्म्स एंड वैल्यूज़ इतनी वो हमारी हाई हो चुकी होती है, हम समझते हैं कि ये चीज़ ज़रूरी है अगर हमने सोसाइटी में सर्वाइव करना है, लोग क्या कहेंगे? ब्रदर, सबसे पहले तो मेरा ख्याल है गैरत को डिफाइन कर लिया जाए। yes, गैरत है क्या? एब्सोल्युटली। अब देखिए कि सैयदना रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक सहाबी थे, सैयदना साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। उनका एक वाक़या सही बुखारी में दर्ज है, नंबर है 7416 रेफरेंस के लिए। उन्होंने किसी जगह पर कहा कि अगर मैं अपनी बेगम को किसी गैर के साथ देख लूँ तो मैं उसे जान से मार दूंगा, उसका सर कलम कर दूंगा। उनकी ये बात किसी ने सैयदना रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाई तो उन्होंने कहा कि साद की गैरत में तो कोई शक नहीं, लेकिन मैं उससे ज्यादा गैरतमंद हूँ और अल्लाह मुझसे भी ज्यादा गैरतमंद है। अब इससे उलमा ने इसका नतीजा ये निकाला कि जब अल्लाह ताला ने इन मामलात की सजा मौत नहीं रखी, अल्लाह ने फ़वाहिश से रोका है, फ़वाहिश से रोका, ज़िना से रोका, सारा कुछ रोका, मगर जहाँ मर्जी जिस मर्जी आदमी का सर कलम कर दिया जाए बगैर गवाहों के, बगैर किसी चीज के शक के ऊपर, अल्लाह ने भी इसे पसंद नहीं किया, तो अल्लाह से ज्यादा गैरतमंद कौन हो सकता है? पहले तो इस बात को समझ लीजिए। अब अल्लाह ने ऐसा हुक्म नहीं दिया, ख्वाहिश से रुकने की बात की है, मगर इस तरह के अक़दामात की नफी की है। यह है नंबर 1। नंबर 2, अगर ऐसा होता भी है तो फिर क्या किया जाए? अल्लाह तो गैरतमंद है, वो तो बुरे कामों को पसंद नहीं करता। अब क्या करें? तो सूरह नूर में अल्लाह ताला ने इसका हल भी किया है कि अगर उसकी मर्द अपनी बेगम के ऊपर, आपने जैसे बहन कहा या हस्बैंड क्या है, बाप कहा, उसमें शौहर के हवाले से है कि अगर वो देखता है, उसे शक होता है, तो गवाहों की गैर मौजूदगी में वो फिर 4 मरतबा पहले कसम खाएगा कि मैं जो कह रहा हूँ ये दुरुस्त है, और 5वीं मरतबा कहता है अगर जो मैं कहता हूँ वो गलत है तो मुझ पर अल्लाह का गजब नाजिल हो। राइट। फिर औरत 4 मरतबा यही अमल दोहराती है, 4 मरतबा कसम खाती है और 5वीं मरतबा खुद पर लानत भेजती है कि अगर ये सच हुआ तो मेरे
बाकायदा सूरह नूर में इसके वाज़ेह अहकामात मौजूद हैं। हम कनेक्टेड हैं? जी जी बोलिएगा। जी जी आवाज़ आ रही है आपकी। अच्छा, हम कनेक्टेड जी जी। अच्छा, सूरह नूर में इसका हल बता दिया गया, सूरह पाक की सीरत में भी इसका जिक्र हो गया। अब हमारे यहाँ क्या हो रहा है? हमारे यहाँ रसूम और रिवाज की भेंट इन औरतों को चढ़ा दिया जाता है, बच्चियों को चढ़ा दिया जाता है। बाज़ औक़ात वजह हकीकी होती ही नहीं, आप बरादरी से बाहर शादी नहीं करना चाहते, बाज़ औक़ात आप अपनी जायदाद का बंटवारा नहीं चाहते, बाज़ औक़ात आप अपनी ईगो को तसल्ली देने के लिए ऐसा काम कर लेते हैं। जी, जी। और समटाइम्स ये भी होता है कि वो बच्ची जिसे भेंट चढ़ाया जाता है उसका कसूर ही कोई नहीं होता, आपने किसी दूसरे से बदला लेना होता है, अपने खानदानी अपने कबीले का बदला लेना होता है। उस कबीले से बदला लेने के लिए अपनी एक बच्ची और उनके कुछ मर्दों को इसकी भेंट चढ़ा देते हैं। इसका पहली बात तो ये कि इस्लाम से, अकल से, शऊर से, तहजीब से, गैरत से किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। ये तो इन चीज़ों की कमी की वजह से होता है, और तालीम की कमी है, तरबियत की कमी है, शऊर की कमी है। जो लोगों को समझते हैं कि ये गैरत का मामला है, वो लोग ये समझते हैं मैंने गैरत में आके कत्ल किया। तो क्या गैरत सिर्फ औरत के साथ मंसूब है? अगर मर्द की गलत काम कर ले तो वो कहते हैं कोई बात नहीं, औरत कर ले तो वो कहते हैं कि गैरत के नाम पर कत्ल कर दिया। तो क्या गैरत का सिंबल सिर्फ औरत है? मर्द के बारे में क्या राय है? इन लोगों को सोचना चाहिए वाली बात थी। सर बिल्कुल बहुत अच्छा आपने निशानदेही किया है। यही तो बात है कि हमने इस तरह से तालीम को कॉमन किया ही नहीं है, और ना हमने कोई ऐसी सख्त सजाएं दी हैं कभी किसी को कि इबरत का निशान बनाया जाए किसी को, ताकि बाकी लोगों को पता चल सके, स्पेशली जो बैकवर्ड एरियाज हैं। मैडम जहाँ सजाएं, आपने सजा की बात, मैडम आपने सजा की बात की, तो मैं तो ये कहूंगा कि इस तरह के मामलात में इंसदादे दहशतगर्दी कोर्ट में मुकदमा चलना चाहिए, दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज होना चाहिए। और सर मैं ये भी बात ऐड करूंगा कि इस मामले में रियासत को मुद्दई बनना चाहिए। जी, रियासत ही मुद्दई होती है, क्योंकि वो तो देखें, हस्बैंड जिसने मारा वो मुद्दई नहीं होगा, शौहर मुद्दई नहीं होगा, बाप मुद्दई नहीं होगा, घर वाले तो खुद उसमें इन्वॉल्व होते हैं। जी जी जी। तो आमतौर पे रियासत ही मुद्दई बनती है, लेकिन उसके बुरा सा माफ कर देते हैं कि जी वो गैरत का मामला था, हमने यूं कर दिया तो माफ कर दो, गुस्से में आके कत्ल कर दिया। अब सोचने की बात है, कभी किसी ने मोहब्बत में भी कत्ल किया है? जिसने भी कत्ल किया गुस्से में आके किया होगा ना। तो ये तो कोई दलील नहीं है कि गुस्से में कत्ल कर दिया तो उसे माफ कर दो। तो या तो कि ऐसी एग्जाम्पल दें कि मुझे आपसे बहुत मोहब्बत है इसलिए मैंने आपको कत्ल कर दिया। सही बात अच्छा है। सर, ये ज़्यादा इसका जो है ना मंजर हमें देखने को मिलता है ट्राइबल एरियाज़ में, लेकिन अब गुज़िश्ता चंद सालों से हम ये देख रहे हैं कि शहरी इलाकों में भी इस तरह के वाक़यात रिपोर्ट होते हैं। ये बताइएगा इस तमाम तर का ताल्लुक जो है आपके अना से किस हद तक है, और अदम बर्दाश्त इसका उससे कितना ताल्लुक है? क्योंकि अक्सर चीज़ को कत्ल करने के बाद तो आपकी ज़ाती रंजिश होती है, कुछ भी मामला हो उसको बाद में गैरत का नाम दे दिया जाता है, बाकी फैक्टर्स भी तो इसमें शामिल हैं। अदम बर्दाश्त के हवाले से ज़रा बताइएगा, ये फैक्टर भी है इसका एक बुनियादी सबब? मैं इसमें ना थोड़ा सा लिबर्टी लेते हुए सच बोलना चाहूँगा। वो ऐसा है कि कबायली इलाकों में जो कुछ होता है वो तो अदम बर्दाश्त की वजह से होता है, तालीम और शऊर की कमी की वजह से होता है, लेकिन शहरी इलाकों में जो होता है वो 90% नेगेटिव शऊर की वजह से होता है। वो प्लान करके करते हैं, उनकी बाकायदा एक कोल्ड ब्लडेड प्लानिंग की जाती है कि मैं अगर इस तरीके से ये मर्डर करूं और इसे रुख ये वाला दे दूं कि मैंने गैरत में आके कत्ल कर दिया था, मैंने वो बनी करना था, कारोबारी करना था, जो भी था, वो उसे प्लान करते हैं और बाकायदा उस प्लानिंग के बाद उस मर्डर की अटेम्प्ट करते हैं, ताकि उन्हें पता है कि कानून इस मामले में उनका साथ दे देगा, उन्हें छूट दे देगा, पब्लिक सिंपैथी उन्हें मिल जाएगी, खानदान वाले इसके बावजूद उन्हें कबूल कर लेंगे कि इसने गैरत में आकर किया था। तो ये आमतौर पे कोल्ड ब्लडेड मर्डर होता है शहरी इलाकों में। अच्छा, ये बड़ा एक बात है। एक तो ये है कि औरत को आपने कत्ल कर दिया, एसिड फेंक दिया या उसको आग लगा दी, इस तरह के, अगर वो सरवाइव कर भी जाती है तो फिर भी आप विक्टिम ब्लेमिंग की तरफ आते हैं कि इसमें औरत की गलती होगी, अगर उन्होंने कुछ किया है तो फिर इस लड़की की गलती होगी, इस लड़की ने कुछ किया होगा। ये भी एक रवैया देखने को मिलता है। बिल्कुल ऐसा ही है। इसी वजह से तो बाज़ औक़ात हम लोग अपने हंसते बसते घरों को उजाड़ देते हैं, किसी की सच्चाई को कबूल करने को तैयार नहीं होते कि जो ख्वातीन इल्ज़ाम लगाती हैं बाज़ औक़ात कि ये माशरा है, ये मेल डोमिनेट माशरा है, वो इस तरह के वाक़यात की वजह से होता है। अदरवाइज मैं भी हूँ, आप भी हैं, आपके साथ वो होस्ट मौजूद है, हम सब भी तो इसी दुनिया में रहते हैं। मगर ये जो इक्का दुक्का इस तरह के वाक़यात होते हैं, ये मगरिब को भी मौका देते हैं हमारी सोसाइटी को निशाना बनाने का, और सोसाइटी में मौजूद दीगर अनासर को भी इस बात का मौका देते हैं कि वो नेगेटिव थिंकिंग को और उन ख्यालात को परवान चढ़ाएं जो हमारे माशरे को तनज़्ज़ुली की तरफ लेके जाएं। लेकिन मैं समझता हूं कि इसमें तालीम शऊर के साथ साथ लड़की के घर वालों को लड़की के साथ खड़े होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर लड़की खुदा ना खास्ता 1% भी कह लें, अगर वो इन्वॉल्व भी है
اس کا سزا اس کی سزا نہ اللہ نے کہ مقرر کیا کہ اس طریقے سے مار دیا جائے، نہ سیدنا رسول کریم کی زندگی میں کسی بے شک۔ مثال ملتی ہے، اور نہ ہی پاکستان کا آئین یا قانون اجازت دیتا ہے اس طریقے سے اسے بے رحمی سے مار دیا جائے۔ تو لڑکی کے والدین کو میں سمجھتا ہوں کہ ایسے معاملے میں لڑکی کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے۔ اچھا صدیقی صاحب یہ بتائیے گا، مجھے ایک چیز کی سمجھ نہیں آتی، اکثر میں لوگوں سے بات کرتا ہوں کہ اس معاملے پہ جو لوگ مرڈر کرتے ہیں زیادہ تر وہ لوگ ہوتے ہیں جو کوئی پیشہ ور قاتل نہیں ہوتے، کوئی پیشہ ور مجرم بھی نہیں ہوتے، اسی معاشرے کا حصہ ہوتے ہیں، اور اکثر لوگوں نے تو کبھی مکھی بھی نہیں ماری ہوتی، لیکن وہ لوگ اس حد تک جاتے ہیں کہ کسی کو اتنی بے دردی سے قتل کرتے ہیں، اپنے پیاروں کو، جس طرح بیوی کو قتل کر دیا، ماں کو، بیٹی کو، بہن کو۔ تو یہ سوچ اتنی ایک دم مائنڈ میں اتنی شفافیت آنا، یہ کون سا فیکٹر ہوتا ہے؟ اس کا نفسیات سے کتنا تعلق ہوتا ہے؟ میں آج تک یہ سمجھنے سے قاصر ہوں، چاہے غیرت کا بھی معاملہ ہو، لیکن اتنا پتھر دل بن جانا، اس سے پہلے کوئی آپ کا بیک گراؤنڈ بھی ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کوئی پیشہ ور قاتل ہوتے ہیں۔ سر یہ ہمت کہاں سے ان کے اندر آ جاتی ہے؟ جن لوگوں کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں یہ ایک علیحدہ کیٹیگری ہے، انہیں باقاعدہ انسٹیگیٹ کیا جاتا ہے۔ آپ کی فیملی میں، دوست احباب میں، آس پاس بے شمار ایسے لوگ ہوتے ہیں جو آپ کو مسلسل انسٹیگیٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ بالکل، قندیل بلوچ کا معاملہ اس کی واضح مثال ہے۔ کون سے مثال؟ قندیل بلوچ کا، جو اس کے بھائیوں کی دکان تھی ویڈیوز کی، اور موبائل کی دکان تھی، اور وہاں پر لوگ آتے تھے اور وہ دکھاتے تھے اس کی بہن کی ویڈیوز، جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، یہ مثال ہے ایک ایسی۔ انسٹنکٹ ہوتا ہے نا ایسے لوگ۔ اچھا، اب لوگ اسے انسٹیگیٹ کر رہے ہیں۔ کچھ فیملیوں میں ایک بیج مالو ٹائپ خاتون بھی ہوتی ہے، وہ ہسبینڈ سے پوچھتی ہے کہ یہ تیری بیگم روز لپسٹک کس کے لیے لگاتی ہے، تو دفتر چلا جاتا ہے، کہ نئے کپڑے پہن کے بازار کیوں جاتی ہے، تو بازار گیا ہوتا ہے، تو اپنی شاپ پر گیا ہوتا ہے۔ وہ آہستہ آہستہ اس کے اندر غصہ، اس کے اندر وہ ایک قسم کا بغض، حسد، پتہ نہیں کیا کچھ بھر رہے ہوتے ہیں، اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ وہ آدمی پھٹ پڑتا ہے۔ یہ راتوں رات تو نہیں ہوتا، اس آدمی نے رات کو دیکھا کو مرڈر کر دیا، اس کے پیچھے کئی سالوں کی محنت ہوتی ہے، اس آدمی کی مائنڈ میکنگ کی جاتی ہے، اور بعض اوقات گھر کی خواتین بھی اس میں انوالو ایسے ہو جاتی ہیں کہ لڑکے کی شادی جس سے کی گئی تھی وہ لڑکی انہیں پسند نہیں آ رہی، اب اس لڑکی کے خلاف اس کی سازش کی جا رہی ہے، اس کے ذہن میں زہر انڈیلا جا رہا ہے۔ سورہ فلق اور سورہ ناس دیکھ لے، پناہ مانگتا ہوں پڑھ کر پھونکنے والیوں سے، دلوں پر گرہ لگانے والیوں سے، وہ یہی ہیں جو دلوں میں جدائی پیدا کرتی ہیں، نفرت پیدا کرتی ہیں، اور اس کے بعد انسان خون بہانے تک چلا جاتا ہے۔ ہاں، اچھا یہ ایک مجھے لاسٹلی، کیونکہ ٹائم بڑا شارٹ ہے، میں چاہوں گی کہ آپ کوئکلی اس کو بتائیے گا۔ ایک تو ہے کہ غیرت کے نام پر آپ نے قتل کر دیا، اور آپ نے بولا کہ انوالومنٹ لڑکی کی 1% بھی ہو تو 10% بھی ہو تو اس کو لڑکی کے فیملی کو اس کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، لیکن شک کی بنیاد پر انسان اپنا جو غلطی ہے نا وہ کسی دوسرے میں بھی دیکھتا ہے۔ لڑکا جو کرتا ہے باہر، اس کو لگتا ہے اگر میں یہ کرتا ہوں نا تو میرے گھر میں رہنے والی لڑکی بھی یہی کر رہی ہے، اور شک کی بنیاد پر کر دیتے ہیں۔ جی آپ نے بالکل ٹھیک کہا، اور جو سورہ نور کی میں نے پہلے آیات کا ترجمہ پیش کیا وہ اسی شک کی صورت میں ہے کہ اگر آپ کو شک ہے، آپ نے اپنی آنکھوں سے بھی ہتا کے دیکھ لیا ہے، لیکن آپ کے پاس وہ گواہ موجود نہیں ہے جو ہونے ضروری ہیں، اس صورت میں بھی مرڈر نہیں ہے۔ آپ آمنے سامنے بیٹھتے ہیں، پنچایت بیٹھتی ہے، اور 4 مرتبہ قسم کھاتے ہیں کہ مجھے اس بارے میں یقین ہے، اور 5ویں مرتبہ کہتے ہیں کہ ورنہ مجھ پر اللہ کا غضب نازل ہو۔ اس کا بھی حل یہی ہے نا، اللہ تعالیٰ نے مرڈر کی تو بات ہی نہیں کی، اس معاملے میں اس سے بغیر گواہوں کے، بغیر ثبوتوں کے کیسے مرڈر کیا جا سکتا ہے؟ رائٹ، بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر آپ کے ٹائم کے لیے، دشمن ہے آپ کا۔ بہت شکریہ سر آپ کے ٹائم کے لیے۔ اور یہی بات، جب اللہ تعالیٰ نے اس قسم کی سخت سزائیں نہیں دی ہیں، پھر ہم غیرت کے نام پہ اتنے زیادہ قتل کر دینے، قتل و غارت، اور اس حد تک چلے جانا، اور موسٹ آف دا ٹائم ہوتا یہی ہے کہ پسند کی شادی پہ یوزلی ایسا ہوتا ہے، اور پھر غیرت کے نام پہ وہ یہی بات ہے کہ انوالومنٹ اگر لڑکی کی ہو جاتی ہے تو پھر جو ہے اس لڑکی کے گھر والے جو ہے اس کو قتل کر دیتے ہیں، بجائے کہ اس کو سمجھانے بجھانے کے، اور سم ٹائم تو ایسا ہوتا بھی نہیں ہے کہ کسی قسم کی انوالومنٹ ہوتی بھی ہے، لیکن یہ ہے کہ اب ٹیکنالوجی اتنی زیادہ آ گئی ہے، اور اس میں یہ ہے کہ پکچرز کو ایک عجیب سا رخ دے دیا جاتا ہے، ریالٹی سے اس کا بالکل برعکس ہوتا ہے، تو سم ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ دیکھنے والا رخ کوئی اور ہوتا ہے اور دکھایا کسی اور طریقے سے جا رہا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے یہ کیسز رپورٹ ہوتے ہیں۔ ہمیں اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔